गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम, जुम्मा मुबारक। और अहम खबरों और इम्पॉर्टेंट सेगमेंट्स के साथ सुनो पाकिस्तान की एक नई सुबह में आपको खुशामदीद कहते हैं और उम्मीद करते हैं आप बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। मैं हूं नजफ राजा और मेरे साथ मौजूद हैं उज़ैर मलिक। सबसे पहले हमारे तमाम देखने वालों को जुम्मे का दिन मुबारक। अल्लाह ताला से दुआ है कि आज का दिन हम सब के लिए खैर और बरकत का बाइस बने। आज एक नया प्रोग्राम लेकर हम फिर से आपकी खिदमत पे हाजिर हैं, जिसमें हम हमेशा की तरह सबसे पहले आपको बताते हैं वेदर एंड पॉलिटिकल अपडेट्स, ताकि आप अपने दिन को बेहतर तरीके से प्लान कर सकें। बिल्कुल। और आज के प्रोग्राम में जानेंगे कि आने वाला दिसंबर किसके लिए होगा लकी और किसके लिए होगा सितमगर। और इसके अलावा प्रोग्राम में शामिल करेंगे जिल्द के हवाले से कुछ खसूसी सेगमेंट, क्योंकि उसमें हम कुछ गपशप करेंगे स्किन को किस तरह बेहतर बनाया जा सकता है। और फिर बात करेंगे चैंपियंस ट्रॉफी के हवाले से आज होने वाले अहम इजलास की, जिसमें अहम फैसले मुतवक्के हैं। इसके अलावा आज के हेल्थ एंड फिटनेस सेगमेंट में माहिरीन से जानेंगे सर्दियों में खुद को तंदुरुस्त और तवाना रखने की कुछ आसान सी टिप्स, और बात करेंगे कि किसी भी इदारे की तरक्की में वहां काम करने वाले मुलाजिमीन की खुशी का कितना अमल दखल है, यानी वो कितनी ज़रूरी है। और इसके अलावा दरख्तों की अहमियत के हवाले से कुरानी अहकामात क्या हैं, ये हम जानेंगे डॉक्टर अब्दुल सलाम आरिफ साहब से। लेकिन उसके लिए आपको देखना होगा हमारा कंप्लीट शो। और अगर कोई सेगमेंट इनका मिस हो जाता है तो आपको परेशान नहीं होना। हमारे सोशल मीडिया अकाउंट्स पे जाइए, फॉलो कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, वहां पर हमें बताइए क्या अच्छा लगा। सहूलतें हमने आपके लिए पैदा कर रखी हैं। बिल्कुल। और क्या नहीं अच्छा लगा ये भी जरूर बताइए, क्योंकि हम कंस्ट्रक्टिव क्रिटिसिज्म पर यकीन करते हैं। तो प्रोग्राम में सबसे पहले जानते हैं मुल्क भर में मौसम की सूरत हाल। नजफ बताइए प्लीज। तो आइए मौसम का हाल अहवाल जानते हैं। मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम खुश्क और सर्द रहेगा। महकमा मौसमियात ने आज से 2 दिसंबर तक मुल्क के मुतादिद इलाकों में बारिश जबकि पहाड़ों पर बर्फबारी की पेशगोई की है। मुख्तलिफ शहरों में मौसम की क्या सूरत हाल है, आइए जानते हैं। सबसे पहले रुख करते हैं गिलगित बल्तिस्तान का, जहां मतला जुज़वी अबर आलूद रहेगा। गिलगित में आज ज्यादा से ज्यादा दर्जा हरारत 16 और कम से कम -4 डिग्री रहने का इम्कान है। स्कर्दू की बात करते हैं, वहां पर ज्यादा से ज्यादा पारा 9 और कम से कम -7 डिग्री रहने की तवक्को है। मौसम का हाल बताने वालों ने आइंदा 24 घंटों के दौरान गिलगित बल्तिस्तान में बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी की पेशगोई की है। और अब चलते हैं आज़ाद कश्मीर की तरफ, जहां दिन भर बादल छाए रहेंगे। दारुल हुकूमत मुजफ्फराबाद में ज्यादा से ज्यादा दर्जा हरारत 21 और कम से कम 5 डिग्री रहने की तवक्को है। महकमा मौसमियात ने आइंदा 24 घंटों के दौरान वादी में गरज चमक के साथ बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी का इम्कान जाहिर किया है। इंतजामिया ने सयाहों और मकामी अफराद को गैर जरूरी सफर से गुरेज की हिदायत की है। और अब आगे बढ़ते हैं, आपके साथ शेयर करते हैं खैबर पख्तूनख्वा का मौसम, जहां अक्सर अजला में बादल मंडलाते रहेंगे। दारुल हुकूमत पेशावर में ज्यादा से ज्यादा दर्जा हरारत 23 और कम से कम 6 डिग्री रहने का इम्कान है। सवात की बात कर लेते हैं, वहां पर ज्यादा से ज्यादा टेम्परेचर 22 और कम से कम 8 डिग्री रहने की तवक्को है। महकमा मौसमियात ने आइंदा 24 घंटों के दौरान पेशावर, मानसहरा, नौशहरा, कोहाट, एबटाबाद, सवात समेत दीगर इलाकों में बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी का इम्कान जाहिर किया है। PDMA ने ज़िले इंतजामिया को अलर्ट रहने की हिदायत की है। और अब आपको लिए चलते हैं 5 दरियाओं की सरजमीन पंजाब की तरफ, जहां बेशतर अजला में मौसम खुश्क और सर्द रहेगा। सूबाई दारुल हुकूमत लाहौर में दर्जा हरारत ज्यादा से ज्यादा 26 और कम से कम 12 डिग्री रहने का इम्कान है। शहर बेमिसाल इस्लामाबाद का जिक्र करते हैं, वहां पर कम से कम पारा 4 और ज्यादा से ज्यादा 23 डिग्री रहने की तवक्को है। मुल्तान की बात कर लेते हैं, मुल्तान में कम से कम टेम्परेचर जो है 12 और ज्यादा से ज्यादा 28 डिग्री रहेगा। महकमा मौसमियात ने आइंदा 24 घंटों के दौरान इस्लामाबाद, रावलपिंडी, मरी, अटक, फैसलाबाद, गुजरांवाला, DG खान समेत दीगर इलाकों में बारिश की पेशगोई की है, जबकि लाहौर, सियालकोट, उकाड़ा, मुल्तान, खानेवाल, बहावलपुर, रहीम यार खान में स्मोग और धुंध छाई रहने का इम्कान है। और अब नजर डालते हैं सूबा बलोचिस्तान की तरफ, जहां ज्यादातर इलाकों में बादलों का राज रहेगा। कोयटा का दर्जा हरारत ज्यादा से ज्यादा 25 और कम से कम 2 डिग्री रहने का इम्कान है। महकमा मौसमियात के मुताबिक आइंदा 24 घंटों के दौरान कोयटा, पशीन, सिब्बी, ज़ियारत, गवादर, कल्लात समेत दीगर इलाकों में बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी मुतवक्के है। और
आखिर में हमेशा की तरह जिक्र करते हैं सुबह सिंध का, जहां दिन भर सूरज का राज बरकरार और मतला साफ रहेगा। कराची का दर्जा हरारत कम से कम 20 और ज़्यादा से ज़्यादा 32 डिग्री रहने का इम्कान है। हैदराबाद की बात करते हैं, वहाँ पर कम से कम टेम्परेचर 20 और ज़्यादा से ज़्यादा 33 डिग्री रहने की तवक्को है। महकमा मौसम ने आइंदा 24 घंटों के दौरान सिंध के बेशतर अजला में मौसम खुश्क रहने की पेशगोई की है। और अब देखते हैं ना कि सूरज भी पूरी तरह से अपनी किरणें बिखेरता है, लोग उससे लुत्फानंदोज होते हैं, पॉजिटिव बात है, विटामिन डी हासिल करते हैं जिसकी बहुत जरूरत है। जिन दिनों में आपने देखा सूरज मियां दीदार नहीं करवा रहे थे ना, तो बड़ी परेशानी होती थी कि यार सूरज नहीं निकल रहा, स्मॉग इस कदर ज्यादा थी। लेकिन अब ये बड़ा खुशगवार हम जो है ना चेंज देख रहे हैं मौसम के अंदर। रोज धूप निकलती है, बल्कि दिन में तो थोड़ी सी गर्मी का भी आपको एहसास होता है। गर्मी का एहसास होता है, आपको अपना सराउंडिंग पॉजिटिव लगता है, अच्छा लगता है, एम्बियंस अच्छा लगता है, आपको पता चलता है दिन का आगाज हो चुका है। नहीं तो जिन दिनों धूप नहीं निकल रही थी, ना सुबह का पता चलता था ना शाम का, सुबह सब का एक पता जैसे नहीं चल लगता रहा था, शाम का पता नहीं चल रहा, फिर आप बीमार हो, तबीयत खराब है, स्मोक ने आपकी बुरी हालत की हुई है, वो अलहदा मामला आपके साथ चल रहे थे। डिस्कशन हो रही थी, वो कह रहे थे कि जब से ये मतलब अब सूरज निकलना शुरू हुआ है, कुछ दिन हुए हैं, तो जो लोग हैं, जो मरीज हैं, उनका रश जरा कम हुआ है। वरना जिन दिनों में स्मॉग थी, इतना खौफनाक सूरत हाल थी, इतनी बुरी सूरत हाल थी कि अस्पतालों में, क्लिनिक्स में बड़ा रश था और सब भी लोग जो थे ना वो गले में तकलीफ की शिकायत लेकर और सांस लेने में दुश्वारी की शिकायत लेकर डॉक्टर्स को विजिट कर। लेकिन इसमें जो मैंने एक नेगेटिव पॉइंट देखा वो ये था कि जो ही धूप निकली ना तो लोगों ने मास्क पहनना छोड़ दिया। लोगों को लगा कि स्मोक चली गई है, ऐसा नहीं था। रोशनी में इजाफा ज़रूर हुआ था, लेकिन स्मोक उधर ही थी, उस चीज़ की इफेक्टिविटी उधर ही थी, तो उसको ठीक करने की बहुत ज़रूरत थी। आपको अपना वैसे ही मेरे हाल में आपको प्रिवेंशन लेते रहना चाहिए और आप फिर AQI पे भी खास तौर पर नजर रखा करें, हम भी आपको बताते रहते हैं, तो ये चीजें आपके लिए मद्देनजर रखना बहुत जरूरी है। बिल्कुल, चलें आपके साथ एक इम्पॉर्टेंट और शॉर्ट स्टोरी शेयर करते हैं। तो एक वो दौर था जहां लड़के लड़कियां एक दूसरे को देखते थे और ना ही देखें तो भी चलता था, और खानदान वाले बड़े अफराद मिलकर उनका रिश्ता तय कर देते थे। इमेजिन करें वो कैसा दौर होगा कि बिना देखे ही जो है ना बड़े ही मेरे हाल में सरप्राइज होता होगा उन लोगों आज के दौर में। इमेजिन करके देखें आप, ये सरप्राइज कैसा हो सकता है। तभी तो ज़रा वो जोक बने में कि आपने इस तरह घूंघट उठाया और आपको पता तो है किस तरह के जोक्स बने, बड़े मजे के। तो पहले तो ऐसे हुआ करता था कि लड़का लड़की नहीं भी जानते तो खानदान वाले जो थे उनका रिश्ता तय कर देते थे। मगर आज के तरक्की याफ्ता दौर में पसंद की शादी बड़ी इम्पॉर्टेंट है, और पसंद की शादी की होना चाहिए या नहीं होनी चाहिए, इस हवाले से एक सर्वे भी हुआ है जहां गैलप पाकिस्तान ने एक सर्वे किया और बड़े इंटरेस्टिंग फैक्ट सामने आए हैं उसके। गैलप का सर्वे ये बताता है जनाब कि पाकिस्तान की अक्सरियत पसंद की शादी की मुखालिफ है, और हैरान कुन तौर पर सबसे ज्यादा मुखालिफत शहरी आबादी की जानिब से देखने को मिली है। सर्वे रिपोर्ट में ये बताया गया है कि पाकिस्तान की 58% शहरी जबकि 49% देही आबादी ने पसंद की शादी की मुखालिफत की है। रिपोर्ट ये भी बताती है कि 52% शहरी आबादी पसंद की शादी की हामी है, जबकि देही इलाकों में भी पसंद की शादी की हिमायत में 39% अफराद ने अपनी राय दी। क्या कहेंगे इस रिपोर्ट के बारे में आप? पसंद अपनी अपनी पसंद अपनी अपनी है, लेकिन मुझे ऐसा लगता है जब आप लोगों के ओपिनियंस लेते हैं ना तो हमेशा सपोर्ट करते हैं वो पसंद की शादी को। पसंद की शादी ना भी हो, मेरे ख्याल में आपको पता होना चाहिए कि आप किससे शादी कर रहे हो। देही इलाकों में जो है ना, वहां से जो आदादो शुमार आए हैं वो बड़े दिलचस्प हैं, वो बड़े इंटरेस्टिंग है हमारे लिए। 39% हैं लोग जो कि पसंद की शादी को जो है ना वो लाइक करते हैं। एक और दिलचस्प खबर है जो कि हम प्रोग्राम करते हैं, आपसे शेयर करते हैं, ढूंढ के हमारी टीम आपके लिए ये खबरें लेकर आती है। मजे की। तो जनाब खबर ये है बड़ी दूर से, न्यूयॉर्क से, जहां की अगर हम बात करें तो एक मुलाजिम ने अपनी कंपनी के खिलाफ एक अनोखा मुकदमा दायर किया। मुलाजिम का मौक़िफ ये है कि जनाब उसका वजन बहुत ज्यादा है, कंपनी ने उसे जो काम करने के लिए मेज पर आम किया है वो उसके लिए बहुत छोटी है, यानी फंसने के इम्कानात हैं और उसके लिए काम करना बड़ा मुश्किल हो रहा है। उसने कंपनी के खिलाफ मुकदमा दायर करके ये कहा है कि उसकी जिस्मानी हालत को आप मद्देनजर रखते हुए उसे मुनासिब काम करने की जगह फराहम की जानी चाहिए। तो ये तो बात तो उसकी बिल्कुल ठीक है, जाहिर बात आप कंफर्टेबल सीट प्रोवाइड नहीं करेंगे तो फिर तो होगा। मौके हो सकता है ना कि आप थोड़ा सा वजन कम कर लें भाईजान। हाँ वो तो है, लेकिन कंपनी ने कुछ दे के ही हायर किया होना, क्या पता वो आदमी वो इंसान इतना टैलेंटेड हो गया उसकी बॉडी स्ट्रक्चर उस तरह मैटर ना करता, और ऐसा होता है, व्हाई नॉट। बिल्कुल होता है, और लेकिन फिर भी सबको अपनी सेहत का ख्याल तो लाजमी रखना चाहिए। और आपको भी बताएं कि इस मुकदमे में वजन को एक माजूरी के तौर पर पेश किया जा रहा है, जैसा कि किसी जिस्मानी माजूरी की सूरत में काम की जगह पर
ہم دیکھتے ہیں کہ خصوصی انتظامات کیے جاتے ہیں. ویسے یہ مسئلہ پہلی بار سننے میں آ رہا ہے کہ پہلے لوگ تو میں نے بھی معذوری کی بنیاد ایسا پر مقدمہ پہلی بار ہی سنا ویسے. پہلے تو لوگ معذوری کی بنیاد پر مقدمے دائر کرتے تھے، لیکن اب وزن کی وجہ سے بھی ایسا ہو رہا ہے. تو یہ بات آپ کی بالکل ٹھیک ہے کہ آپ کو خیال رکھنا چاہیے کہ آپ اوبیس مت ہوں، اوبیسٹی کی طرف مت جائیں. لیکن اگر کسی کی کوئی ڈیمانڈ ہے، وہ ہائیلی انٹیلیجنٹ ہے اور اس کو بڑی سیٹ چاہیے، کمفرٹیبل سیٹ چاہیے، اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہونا چاہیے. تو میرا خیال میں کمپنی کو پرووائڈ کرنا رویہ چاہیے. امتیازی سلوک کو بھی سامنے لاتا ہے جو کہ ہم دیکھ رہے ہیں عالمی سطح پر بڑھ رہا ہے. اب یہ قانونی طور پر دیکھنا پڑے گا کہ اس ملازم کے مطالبات جائز ہیں یا نہیں، یہ تو عدالت طے کرے گی. سوال یہ بھی اٹھتا ہے کہ اگر ایک کمپنی اپنے ملازمین کی جسمانی حالت کے مطابق مناسب جگہ فراہم نہیں کرتی تو کیا یہ امتیازی سلوک کے مترادف ہوگا یا نہیں، یہ سب تو اب مقدمے کا فیصلہ جب آئے گا تو پھر ہی طے ہوگا اور ہم اس پر نظر بھی رکھیں گے. چلیں اب پروگرام کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں اور سیاست پہ کچھ بات کر لیتے ہیں. میرا خیال ہے سیاست کو جو ہے ڈسکس کرنا چاہیے. ہر جگہ سیاست ہے تو ہم بھی اپنا جو ہے پولیٹیکل سیگمنٹ لازمی کرتے ہیں. یہ اچھا جملہ تھا، ہر جگہ سیاست ہے. اس کی طرف بڑھتے ہیں جناب. فائنل کال کی جو ناکامی ہے اس نے پی ٹی آئی کے انتظامی ڈھانچے کو ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہلا کے رکھ دیا ہے. پارٹی میں اب اختلافات بھی کھل کر سامنے آ گئے ہیں اور بڑے بڑے استعفے بھی آ رہے ہیں. ذرائع کے حوالے سے یہ خبریں آ رہی ہیں کہ بیرسٹر گوہر کو چیئرمین کے عہدے سے ہٹایا گیا اور سلمان اکرم راجہ نے پی ٹی آئی کے سیکرٹری جنرل کے عہدے سے استعفیٰ دے دیا ہے. پارٹی میں تنقید اور اختلافات کے باعث سنی اتحاد کونسل کے سربراہ صاحبزادہ حامد رضا نے پی ٹی آئی سے اپنی راہیں جدا کر لی ہیں. تحریک انصاف کی سیاسی کمیٹی اور کور کمیٹی سے انہوں نے استعفے دے دیے ہیں اور ساتھ ہی قومی اسمبلی کی رکنیت سے بھی انہوں نے مستعفی ہونے کا فیصلہ کیا ہے. آپ کو ساتھ ساتھ یہ بھی بتاتے ہیں کہ پی ٹی آئی کے سینئر رہنما اور سابق صوبائی وزیر اطلاعات شوکت یوسف زئی نے ایک بار پھر پی ٹی آئی کی عادت کو آڑے ہاتھوں لیا اور کہا ہے کہ لیڈرشپ کی غلطیوں کی وجہ سے بانی پی ٹی آئی کی سختیاں بڑھ رہی ہیں، اس میں اضافہ ہو رہا ہے. اگر پی ٹی آئی کے مظاہرین اگر اٹک پل پر بیٹھ جاتے تو حکومت گھٹنے ٹیک دیتی اور ہو سکتا تھا کہ نتائج پازیٹیو ہوتے اور نتائج مختلف آتے. دوسری جانب پی ٹی آئی پر پابندی اور خیبر پختونخوا میں گورنر راج لگانے کی باز گشت سننے کو مل رہی ہے. پنجاب کے بعد بلوچستان اسمبلی میں پی ٹی آئی پر پابندی کی قرارداد منظور کر لی گئی ہے جو کہ بڑا الارمنگ ہے اور ساتھ ہی تشویشناک بھی ہے. وفاقی کابینہ کی اکثریت نے خیبر پختونخوا میں گورنر راج لگانے کی حمایت کی ہے. ایسے میں سینیٹر فیصل واوڈا جو کہ آج کل بڑی پیش گوئیاں کرتے ہیں اور ان کی سچ بھی ثابت ہوتی ہیں، پریڈکشنز کرتے ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ پی ٹی آئی پر پابندی لگے گی. یعنی وہ یہ کہتے ہیں کہ لگ سکتی نہیں ہے، لگے گی. بشرا بی بی بھی گرفتار ہوں گی اور جلد پی ٹی آئی کے مخلص لوگوں کی ایک نئی پارٹی تحریک انصاف پاکستان بن جائے گی. یعنی جس طرح سے ہم نے دیکھا کہ ایم کیو ایم جو تھی وہ پھر ایم کیو ایم پاکستان بن گئے. بالکل. تو ناظرین اسی تمام صورتحال پہ بات کرنے کے لیے اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں پی ٹی آئی کے سینئر رہنما شوکت یوسف زئی صاحب. بہت شکریہ آپ کے وقت کا شوکت صاحب. آپ سے سب سے پہلے جاننا چاہوں گی کہ بیرسٹر گوہر اور سلمان اکرم راجہ سے استعفے لیے گئے ہیں یا انہوں نے خود دیے ہیں، اور آپ کو کیا نظر آتا ہے کہ استعفوں کی وجوہات کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ جی، تھینک یو. مجھے تو ابھی تک کوئی علم نہیں ہے کہ انہوں نے استعفے دیے ہیں یا ان سے لیے گئے ہیں. اچھا. ابھی تک وہ برقرار ہیں، سیٹوں پہ کام کر رہے ہیں. دیکھیں اصل ایشو یہ ہے کہ یہ کہنا کہ جی تحریک فلاپ ہو گئی بالکل غلط ہے. یہ انتہائی کامیاب رہی اور لوگ اتنے مشکلات کے باوجود یعنی حکومت کی اتنی فسطائیت کے باوجود دھرنا دینے وہاں پہنچ گئے. اب دیکھیں یہ سیاسی ورکر تھے، یہ کوئی ٹرین اس طرح نہیں تھے کہ جی گولیوں کا سامنا کریں گے. سیاسی ورکر تھے، اپنے پرامن احتجاج کے لیے وہاں گئے تھے. اچھا شوکت صاحب، ہم احتجاج کی بھی بات کر لیں گے، لیکن سر جو یہ خبریں ہیں یہ بڑی مصدقہ خبریں آ رہی ہیں اور ہر جگہ یہ جو ہے سننے کو مل رہی ہیں. ساتھ ہی جو اجلاس بھی ہوا سلمان اکرم راجہ کے ساتھ، جو سلوک ہوا، پھر انہوں نے جو جواب دیا، اب وہ بھی سب کے سامنے باتیں آ رہی ہیں. یہ نہ ہو کہ پھر کل آپ ہمارے ساتھ موجود ہوں تو پھر یہ بات سچ ثابت ہو جائے. نہیں دیکھیں میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں، سب سے زیادہ تنقید تو میں نے کی ہے اور اس کی مین وجوہات یہ تھی کہ ہمارے پاس بڑے آپشنز تھے اور ہم سیاسی لوگ ہیں، اور یہ کہنا کہ جی فلاں نے نہیں ماننا میری بات، تو یہ چیزیں جو ہے میں نے اس لیے کہا تھا کہ ہماری جو مرکزی لیڈرشپ ہے وہ بڑے شریف لوگ ہیں اور بڑے اچھے لوگ ہیں، نفیس لوگ ہیں، لیکن چونکہ سیاسی فیصلے بر وقت ہونے چاہیے اور بر وقت فیصلے اگر ہو جاتے تو اتنا بڑا قافلہ جو ہم لے کر گئے تھے، میں حکومت گھٹنے ٹیک دیتی، آج صورتحال ٹوٹلی مختلف ہوتی. یعنی جو انہوں نے انٹرو میں بات کی، یہ بالکل میں نے کہا تھا کہ وہ پاکستان پورا بند تھا اور ہمارا مقصد بھی احتجاج کرنا تھا. ڈی چوک پہ ہم نے کیا چیز تھا کہ وہاں سونا پڑا ہوتا، اس کے لیے ہم جا رہے تھے، کیا تھا وہاں؟
हमारा तो काम ये था कि गवर्नमेंट को प्रेशराइज करें। अच्छा शौकत साहब, जहाँ उन्होंने आपकी जब ये मामला हुआ, जब वापस जाना पड़ा और जिस सूरत हाल में निकले, उसके बाद जो आपने तनकीद की, बिल्कुल बड़ी पॉजिटिव आपने तनकीद की, पार्टी में जमहूरियत का इससे सबूत भी मिलता है। लेकिन सर तब जो आपने बात की थी, अब तो 2-3 दिन गुजर चुके हैं, अब तक तायुन हो सका जो आपने इशारा किया था कि किसने ये फैसला किया कि जब बानी पीटीआई मान गए थे कि पेशावर मोड़ या संजानी पे आप बैठ जाएं, लेकिन उसके बावजूद डी चौक गए, तो ये मालूम हो सका ये फैसला किसका था? देखिए, जो कल सियासी कमेटी का इजलास हुआ है, उसमें गौहर साहब ने खुलकर कहा है कि खान साहब ने कहा था लेकिन बुशरा बीबी नहीं मानी। अच्छा, तो मेरा यही कहना था कि देखिए, बुशरा बीबी जो है वो गैर सियासी खातून है, उनको सियासत का एक्सपीरियंस नहीं है, उनके जज्बात जरूर हो सकते हैं क्योंकि उनका शौहर जो है बेगुनाह जेल में, उन पे बेशुमार बेजा मुकदमा दर्ज हुए हैं, तो जाहिर है उनके जज्बात तो हैं, वो तो जाहिर है उनके दिल भी वो होगा। लेकिन जो पॉलिटिकल पार्टीज होती है ना, वो अपने तौर पे फैसले करती हैं और वक्त को देख के हिकमत अमली के साथ आगे बढ़ती हैं। तो मुझे जो ज्यादा वो था कि यार ये कैसे लीडरशिप है जो इस तरह, मतलब बुशरा बीबी ने जिद की तो उन्होंने कहा कि हाँ जी ठीक है, तो उनको समझाना चाहिए था। उनको वो एक खातून है, बिल्कुल मान लेती, वो समझदार खातून है, उनको समझाया जा सकता था कि जी इस तरह नहीं है, इस तरह के हालात हैं और हमने ये इकदाम उठाने हैं ताकि हमें कामयाबी मिल सके। लेकिन मैं हैरान हुआ कि उन्होंने कहा जी वो नहीं मानी, तो अच्छा नहीं मानी, तो फिर उन्होंने पीछे हट गए। तो ये चीज जो थी ये काबिल माफी नहीं है मेरे नजदीक। बाकी जमहूरियत है, पार्टी है, बहुत बड़ी पार्टी है, मैं तो एक छोटा सा वर्कर हूँ, मैं इसकी निशानदेही कर सकता था, मैंने कर लिया। अब पार्टी का फैसला है कि हमने क्या करना है आगे, क्योंकि लाएअमल ये देना बहुत लाजमी है। बिल्कुल और हमारे जो वर्कर हैं अभी तक चार्ज बिल्कुल ठीक कह रहे हैं शौकत साहब, आप नुमाइंदा हैं, इसके साथ साथ आप एक विजन रखते हैं पार्टी के हवाले से। मुझे ये बताइएगा कि फॉर इंस्टेंस अगर हुकूमत पीटीआई पर पाबंदी लगाती है या केपी में गवर्नर राज लगता है, तो फिर तहरीक इंसाफ का क्या लाहे अमल होगा? बानी पीटीआई जेल में हैं और क़यादत इख्तलाफात का शिकार है, ज़ाहिरी बात है आपका अपना ओपिनियन है, बुशरा बीबी साहिबा का अपना ओपिनियन है। ऐसी सूरत हाल में पीटीआई क्या करेगी जहाँ पे इतनी डिवीजन क्रिएट की गई है? नहीं, देखें, डिवीजन कोई भी नहीं है। ये देखें, लोग इमरान खान के साथ खड़े हैं। लीडरशिप जो हमारी है, अगर मैं पार्टी से निकाल दिया जाऊं या कोई और चला जाए या कोई ओहदे से इस्तीफा दे, इससे कोई फर्क ही नहीं पड़ता है पीटीआई पे। अल्हम्दुलिल्लाह वो ऐसी पार्टी बन चुकी है कि कोई आए जाए कोई फर्क नहीं पड़ेगा। लोग इमरान खान के साथ हैं। ये जो गवर्नर राज की बातें हैं ना, ये बिल्कुल मासूमाना बचगाना है और ये फस्तायत का मुजाहरा कर रही है कि इतना आपने जुल्म किया वर्करों के साथ, इतना जबर किया तहरीक इंसाफ के साथ, लीडर को जेल में डाला, बहुत सारे लीडरों को जेलों में बंद किया, वर्करों को बंद किया, इतना तशद्दुद किया, इसके बाद भी आपका दिल नहीं भरा है, क्योंकि यहाँ जमहूरियत नहीं है। ये जमहूरियत का सत्यानाश करना चाहते हैं। हुकूमत जो कुछ कर रही है ये बिल्कुल जमहूरियत के खिलाफ है। हमने एहतजाज किया, क्या इससे पहले डी चौक में एहतजाज नहीं हुए हैं? बहुत सारे एहतजाज हुए। अगर डी चौक भी पहुंच गए तो कौन सी क़यामत आ गई थी? बर्दाश्त कर लेते, 2 दिन 3 दिन 4 दिन, वैसे भी सर्दी थी। सर वो कह रहे थे कि आप 2-4 दिन रुक जाते, कि बेलारूस के सदर आए हुए थे और डेलीगेशन था साथ उनके, तो आप थोड़ी देर रुक जाते। ये देखें, ये तो हुकूमत का बहाना है, बेलारूस का सदर ना भी आता तो ये इन्होंने करना ही करना था। आपको पता है कि जब ये एनओसी भी दे देते थे ना हमें किसी जलसे जुलूस के लिए, तो उसके बाद भी कंटेनर खड़े करते हैं। ये खौफजदा है आवाम से। इनको पता है कि तहरीक इंसाफ के लोग निकलते हैं। फिर उसके बाद रऊनत देखें कि इन्होंने गोलियां भी चलाई और लोगों को मारा भी, और फिर कहते हैं जी कैसे हमने भगाया, कैसे हमने सफाया किया। यार ये सियासी वर्कर थे, ये कोई बारिश नहीं हो रही थी कि वहां से भागे, ये गोलियां बरसाई जा रही थी। उनको हमने इसलिए ट्रेन नहीं किया था कि गोली से कैसे बचना है। हम तो सियासी वर्कर है, सियासी पुरअमन एहतजाज करना चाहते थे। लेकिन जो बुनियाद रखी है इन्होंने, ये इंतहाई खौफनाक है। ये मैं कहता हूँ कि जो इंसानी हकूक की तंजीमें हैं, जो जमहूरियत पे यकीन रखने वाले ममालिक है, वो उनको आवाज उठानी चाहिए कि कौन सी फस्तायत हुकूमत कायम है पाकिस्तान के अंदर, कितना जुल्म हो रहा है। अच्छा शौकत साहब, ये तो बिल्कुल हुआ, देखा भी गया। ये बताएं कि अब आप लोग क्या गौर कर रहे हैं कि पार्टी में कोई तब्दीलियां लाएंगे? क्योंकि अगर हम पंजाब की बात करें, चले केपी से तो हमने देखा बड़ी तादाद में लोग आए, पंजाब से उस तरह नहीं निकले। हमाद अजहर साहब को लेकर बड़ी तनकीद हो रही है, सलमान अकरम राजा के साथ जो हुआ वो भी सबको पता है।
تو ایسی صورتحال میں کیا کوئی ہم تبدیلی دیکھ سکتے ہیں؟ اگر یہ خبریں سچ ثابت ہو جاتی ہیں استعفوں کی تو پھر کیا آپشنز ہیں نئے چیئرمین کے لیے، مرکزی سیکرٹری جنرل کے لیے اور دیگر عہدوں کے لیے اہم؟ دیکھیں یہ تو اب خان صاحب سے جب ملیں گے اور ان تک یہ بات پہنچے گی وہ فیصلہ کر سکتے ہیں کہ کون آئندہ کا ہو سکتا ہے، نہ بھی ہو تو یہ بھی جاری رہے. ہمارے یہ اچھے لوگ ہیں، کوئی وہ نہیں ہے کہ ہم کہتے ہیں کہ یہ انسان سے غلطیاں بھی ہوتی ہیں، سوچ سمجھ مشاورت کی تھوڑا سا فقدان تھا، کوارڈینیشن نہیں تھی. تو باقی پنجاب کی آپ بات کریں وہاں تو ماشاء اللہ تھا، وہاں تو سارے راستے بند تھے، وہاں کیسے پیدل آ سکتے تھے لوگ، گجرات سے بھی نہیں آ سکتے پیدل. تو اس میں تو ٹائم لگتا. بہت سارے لوگوں کو دیکھیں گھروں سے اٹھایا گیا، ان کے گھروں پہ ریڈ کیا گیا. جو ظلم فسطائیت پنجاب کے اندر ہے وہ تو کبھی اپنے تاریخ میں نہیں دیکھی. کوئی بندہ اٹھ ہی نہیں سکتا ہے، اس کی آواز نہیں اٹھا سکتا سیاست کے لیے. تو یہ ساری زندگی تو یہ لوگ قائم نہیں رہیں گے نا. انہوں نے بھی تو اللہ کو جواب دینا ہے، انہوں نے عوام کو بھی جواب دے ہونا ہے. تو یہ جو کر رہے ہیں اللہ کرے کہ ان کو یہ نصیب ہو جائے. یہ جو کر رہے ہیں یہ میں کہتا ہوں پاکستان کی تاریخ میں ایسا نہیں ہوگا. یہ ایک طرف دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم ترقی کر رہے ہیں، ترقی چاہتے ہیں، ترقی کے لیے تو امن چاہیے جی. اگر دیکھیں سپوز اگر پی ٹی آئی کے لوگ وہاں دھرنے پہ پہنچ گئے تھے تو حکومت کو چاہیے تھا کہ مذاکرات کی طرف تھوڑا سا اپنا رویہ نرم رکھ کے بات چیت آگے بڑھاتے. ہم سارے وہاں اسلام آباد میں موجود تھے. شوکت صاحب آپ نے ایک بڑا اہم نقطہ جو ہے نا وہ ڈسکس کیا ہے. سر بالکل آپ کی بات ٹھیک ہے کہ پنجاب میں خاص طور پر لاہور میں ہم نے دیکھا کہ تمام جو تھے داخلی خارجی راستے بند تھے، کس طرح سے کنٹینرز لگائے گئے تھے، جو بھی معاملات تھے. لیکن آپ نہیں سمجھتے کہ بانی تحریک انصاف کی جانب سے بھی کوئی اسٹریٹجی جو ہے اس کو مد نظر نہیں رکھا گیا؟ جس طرح آپ نے کوارڈینیشن کی نشاندہی کی کہ کوارڈینیشن نہیں تھی، اور ساتھ ہی ساتھ ہم دیکھتے ہیں کہ بڑا کم وقت ملا اس کال کے لیے. دیکھیں عمران خان کی جو پارٹی ہے نا اس کی یہی خوبی ہے کہ آپ ایک گھنٹہ بھی دے دیں نا تو اتنا لوگ سارے اکٹھے ہو جائے. وہ کوئی ایشو نہیں ہے، اسٹریٹ پاور ہے الحمدللہ. تو پارٹی نے تو ہتھیار ہی پھینک دیے. وہ جو لیڈرشپ تھی وہ کہہ رہے جی ہمیں تو بشرا بیوی نے کہا کہ نہیں ایسا نہیں ایسا. جب خان نے کہہ دیا کہ سنجرانی پر رکنا ہے تو جب خان نے کہہ دیا تو یہ پھر کیسے مطلب اس کو نظر انداز کیا گیا؟ خان کے حکم کو اس کی بھی تعمیل نہیں ہوئی. تو یہ چیز جو تھی نا یہ مجھے جو زیادہ وہ تھا کہ یا تو ہماری اپنی کوئی خواہش ہوتی، ہماری کوئی خواہش نہیں تھی، ہمیں تو جہاں خان کہے گا. لیکن جب اس نے کہہ دیا کہ جی ٹھیک ہے اگر آپ کو سنجرانی میں جگہ ملتی ہے سنجرانی میں بیٹھ، میں تو یہاں تک گیا تھا کہ میں تو کہتا رہا کہ بھائی اٹک میں بیٹھ جاؤ، ہمیں کنٹینر ہٹانے کی ضرورت ہی نہیں ہے. حکومت آلریڈی اس نے پورا پاکستان بند کیا ہوا ہے. ہم تو جا کے ایک ٹی چوک کو بند کریں گے نا بھائی، اس وقت تو پورا پاکستان بند ہے. درست. لیکن ظاہر ہے ایک چھوٹے سے ورکر کی بات کی کوئی اتنی اہمیت تو نہیں ہوتی ہے. لیکن بعد میں دیکھا گیا لیکن بے شک اہمیت نہیں ہے، لیکن جو ہے نا آپ جو نشاندہی ہے یہ کرتے رہیں، یہ بڑا ضروری ہے پارٹی کے لیے. اور کچھ اس طرح کی مخالف آوازیں بھی ہونی چاہیے. سارے ہم آواز ہوں گے تو پھر جو نتائج ہیں آپ دیکھ لیں وہ کس طرح کے نکلے ہیں. بہت شکریہ شوکت صاحب آپ کے قیمتی وقت کا. تو ناظرین شوکت یوسف صحیح صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، بتا رہے تھے کہ کیا معاملات پیش آئے. اب دیکھنا یہ کہ آنے والے دنوں میں کیا تحریک انصاف کو مزید جو سختیاں ہیں ان کا سامنا کرنا پڑے گا، اور ساتھ ہی ساتھ ہم یہ بھی دیکھیں گے کہ کیا لیڈرشپ میں کوئی تبدیلیاں بھی آئیں گی. جس طرح سے خبریں سامنے آ رہی ہیں استعفوں کی، دیکھنا یہ ہے کہ کب اب یہ منظر عام پر آتی ہیں اور آفیشلی جو ہے وہ اس کا اعلان کیا جاتا ہے. اور مذاکرات پازیٹیو ہوں گے یا ہوتے بھی ہیں یا نہیں ہوتے یہ بھی ہم آپ کو بتاتے رہیں گے ساتھ ہی ساتھ. تو ناظرین ابھی وقت ہوا ہے چھوٹی سی بریک کا، آپ نے کہیں نہیں جانا کیونکہ بریک کے بعد بڑا ہی اہم سیگمنٹ ہے، تو ضرور انجوائے کیجیے گا. دیکھتے رہیے سنو پاکستان. بھیگا بھیگا سا یہ دسمبر ہے، ابھی تک تو نہیں ہے لیکن امید ہونے والا ہے، آنے والے دنوں میں ہو جائے گا کیونکہ بارشوں کی پریڈکشن ہو چکی ہے. بالکل سال کا آخری مہینہ ہے اور اپنی تمام تر خوبصورتی اور سرد ہواؤں کے ساتھ دستک دے رہا ہے یہ دسمبر. کچھ لوگوں کے لیے یہ مہینہ محبت کا ہے، خوشحالی کا ہے، اتنے اچھے جملے آپ نوسٹیلجک ہو رہی ہیں مجھے لگ رہا ہے، اور کامیابی لے کر آتا ہے. تو کچھ افراد کے لیے یہ چیلنجز سے بھرا ہوتا ہے. اچھا میں تھوڑا سا درمیان میں مخل ہو گیا، آپ جو گانا گنگنا رہی تھی پلیز آپ ذرا تھوڑا سا مکمل کر لیں. باقی دسمبر بڑا رومانوی مہینہ ہے، میری درخواست پہ، میری پوری ٹیم کی ریکویسٹ پہ، جہاں پہ آپ جو ہے نا وہ کوئی تھوڑی سی بھول چوک ہوگی ہم آپ کا ساتھ دیں گے. نہیں غلطی سی ہو جائے گی، میرے حال میں شو کا آغاز کر لیتے ہیں ہم دوبارہ. تو جناب اگر آپ چاہتے ہیں کہ دسمبر جو ہے وہ آپ کے لیے کیا تحفے لے کر آیا یا آپ جاننا چاہتے ہیں یا کون سے مواقع اپرچونٹیز ہیں چیلنجز ہیں جو کہ آپ کا ویٹ کر رہے ہیں، تو یہ آج کا سیگمنٹ آپ کے لیے ہے. اور اس سیگمنٹ پہ
हमारे साथ मौजूद हैं मारूफ एस्ट्रोलॉजर समराना शाह, और उनसे हम जानेंगे कि 2024 का ये दिसंबर मुख्तलिफ सितारों से ताल्लुक रखने वाले अफराद के लिए कैसा रहेगा। समराना, वेलकम टू सोना पाकिस्तान। समराना, सबसे पहले तो हम शुरू कर लेते हैं एरीज से, लेकिन उससे भी पहले मैं कहूंगी आज आप बहुत प्यारी लग रही हैं। शुक्रिया। क्या बात। देखिए नजफ ने भी गुनगुनाया, आप कुछ जवाब में कुछ गुनगुनाना चाहेंगी आज? हाँ, मैं आज थोड़ा सा गुनगुना। अरे क्या वाह वाह बात वाह, है, क्या आज तो हमारा दिन बन सुरीला जाएगा। दिसंबर। दिल की लगी कुछ और भी, दिल को दीवाना करे, हो दिल की लगी कुछ और भी, क्या बात दिल है। को दीवाना करे। बस इतना बहुत। आगे इल्तिजा भी कर देना, इल्तिजा भी जरूरी है। मेरी इल्तिजा है, ये रब से दुआ है, दो दिल जुदा ना करे, हो। जबरदस्त जबरदस्त समराना, बहुत मैं क्या बात बता नहीं सकता कितना अप्रिशिएट कर सकता हूँ, और बहुत जबरदस्त आपने गुनगुनाया। हमें तो पता ही नहीं था आप में ये टैलेंट मौजूद है। आइंदा जो है ना अच्छा लगा हम इसका भी combination। तड़का लगाएंगे, लेकिन आपने जिस तरह से बताया ना, दो दिल जुदा ना करे। अब हम अपने टॉपिक की तरफ आते हैं। एरीज का बताएं, एरीज वाले कि इंतजार कर इनके तो रहे कोई दिल तो नहीं जुदा होने वाले दिसंबर नहीं में? नहीं, एरीज तो जो है उनके लिए बड़ी खुशखबरियां हैं। अच्छा, फायर वाह। साइंस बड़े सेहत के हवाले से अच्छे रहेंगे, फाइनेंशियली बड़े स्ट्रांग रहेंगे। अगर बाहर कहीं वीज़ा अप्लाई किया है तो 70-80% चांसेस है लग जाएगा। जो लोग एजुकेशन के किसी भी पेपर वर्क है या एजुकेशन वर्क है तो वो उनके लिए खुशखबरियाँ। तो एरीज तो फुल सेफ जोन में नजर आ रहे लेकिन ना हैं। वीजे लग रहे हैं तो इनके तो बिल्कुल, दिन बन गए। अच्छा दिन चले बन अब गए। टॉरस की बात कर टॉरस लेते की हैं। बात करते हैं। जी, टॉरस भी बड़े सेफ जोन में है, काफ़ी जो है वो अच्छे स्ट्रॉन्ग दिख रहे हैं। फाइनेंशियली भी, सेहत के हवाले से भी जस्ट ट्रबल पैदा होगा फैमिली लाइफ में, या फिर सेहत के हवाले से मतलब थोड़ा family बहुत। problems आ सकती हाँ, हैं। ऊंच ठीक है। नीच या आर्ग्यूमेंट या बहस से बच के रहें तो ज़्यादा बेहतर है। बिल्कुल ठीक। मजीद आगे चलते हैं और बात करते हैं जेमिनी की। जेमिनी जो है वो ओवर थिंकिंग करते हुए नज़र आ रहे हैं। फिर बिकॉज ये जो पूरा ईयर है, इस ईयर में चांद गिरन, सूरज गिरन इतने ज़्यादा आए हैं बिल्कुल कि सही कह रहे और हैं आपको एक इन्फॉर्मेशन दूं कि जब भी चांद गिरन आता है तो डाइवोर्स रेट बढ़ जाता है, रिलेशनशिप टूटते हैं। और ख़ास तौर पे जो ज़्यादा इम्पेक्ट होते हैं वो हमारे वाटर साइंस जो है वो ज़्यादा जो है इसमें पड़ते हैं। तो ये है कि फैमिली के हवाले से जैसे रिश्तों को थोड़ा संभाल के जेमिनाइज को चलना पड़ेगा। बच्चों के हवाले से लड़ाई झगड़े या इस तरह की सूरत हाल पैदा हो सकती है, तो ज़रा ओवर थिंकिंग कैंसर ना वालों के लिए करें। कैसा रहेगा दिसंबर? कैंसेरियन को क्या कहें, अगर जितना मैं कहती हूँ क्या ही पॉसिबल है कहें सदका देना। अच्छा। वो अपना सदका दे हर हवाले से, अल्लाह ना करे कोई चोट, कोई एक्सीडेंट में इन्वॉल्व ना हो जाए। तो आप लोगों को स्पेशल सदका गोश्त का जो है सेहत के हवाले से वो आप लोगों ने लाजमी जुमेरात वाले दिन जो है देना ही देना है। शेर के हवाले से बात करते हैं, यानी कि लियो की। लियो भी बड़े सेफ आज जोन आपने में। देखा है नजफ हर चीज रिलेट कर रही है। हाय हमारा हाय, दिसंबर का क्या मौजू है ना, तो साथ शायराना इन्होंने दिसंबर से मुतालिक जो है ना गाना गुनगुना दिया। हाँ, इधर जो है उज़ैर वो नजूमी बन जाते हैं फौरन। हाँ, और उधर उधर चल जाते हैं शायराना। चीजों का। लियो लीडिंग हमारी पर्सनैलिटी और काफ़ी सेफ जोन में चल रहे हैं। बल्कि वो कहते हैं ना चांद के साथ एक चमकता हुआ कोई सितारा इस टाइम नजर आ रहा है ना, तो लियो अरे वाह, बड़े अच्छा, सेफ जोन अरे में वाह। खुश खबरियाँ हैं उनके लिए। क्या बात है, आगे क्या भी। बात है। आगे चलते हैं विर्गो। वर्गो जो हैं अगर थोड़े कैलकुलेटिव रहें, पैसा ज़ाया ना करें, जो जमा किया हुआ है वो ज़ाया ना करें और कैलकुलेटिव रहें। बिकॉज ये हो सकता है कि आगे उनको फाइनेंशियली थोड़ी Problems आ सकती इंस्टेबिलिटी जो हैं। है वो रहे, तो पैसा थोड़ा सोच समझ के सेव लगाएं। समथिंग फॉर द रेनी डेज। अच्छा रेनी डेज। Rainy days are coming। लिब्रा। अच्छा, और लिब्रा? लिब्रा जो है हमारे बॉर्न लीडर जिसे कहते हैं, और स्टबन, द मोस्ट स्टबन बॉर्न लीडर, इजीली फॉल इन लव। कहते हैं ये तो अच्छी बात है। अगर स्टार्स में सबसे किसी तो ने नहीं हो जाती है ना? किसी ने हाँ, ये Positive नहीं है सच, ये सच्ची बात है, ये सच्ची बात तेरी है। सच्ची बात है। कहते हैं दिल पॉकेट में लेके कोई फिर रहा है तो लिब्रास कहीं भी नजर मुझे तो लगता आएंगे। है पॉकेट से यार। ज्यादा हथेली पे। हाँ, ये नजर तो आए। तू भी ले ले, तू भी ले ले। बात बिल्कुल तो ठीक। वो लेकिन लिब्रा अच्छे लोग हैं, गिवर लोग दिल हैं, फेंक, देने दिल वाले लोग फेंक, हैं। हाँ।
मोहब्बत बांटनी चाहिए। ऐसे नहीं 3-3 4-4 शादियां करते लिब्रास जितने भी अरे हैं, वाह, लिब्रा वाले मोस्टली तो दे जरा- आर इन्वॉल्व इन 2-3-4 अपनी शोहरत पे थोड़ी सी नजर डालें। स्कॉर्पियो की बात कर लेते हैं। द मोस्ट डेंजरस जो है मोस्ट डेंजरस, वाह वाह द वाह। मोस्ट डेंजरस जो है इस टाइम पे फिर भी कहीं ना कहीं सेफ जोन में है। अच्छा। लेकिन फिर भी रिश्तों के हवाले से या ख़ास तौर पे जिनके बच्चे हैं औलाद के हवाले से केयरफुल हो जाएं, या अगर घर पे अम्मी अब्बू हैं तो उनकी सेहत के हवाले से थोड़ा सा जो है कंसंट्रेशन दें और मोहतात रहें तो बेहतर होगा। आप सदका दे दें, काली चीज़ों का सदका दे दें, किसी को काले कपड़े दिला दें या कुछ जो भी है उस तरह से, ताकि आपका जो है वो सेफ जोन में आप रहें। बिल्कुल ठीक। मजीद आगे चलते हैं और बात करते हैं सेजिटेरियस की। सेजिटेरियस जी, सेजिटेरियस जो है वो भी बड़े हसल बसल में नज़र आ रहे हैं, लेकिन फिर भी फाइनेंशियली स्ट्रॉन्ग हैं। अगर शादी करना चाहते हैं तो बहुत अच्छा टाइम स्कॉर्पियन के लिए, सेजिटेरियस के लिए, एरीज के लिए, लियोस के लिए। तो वो लोग अगर शादी करना चाहते तो काफ़ी अच्छा प्लैनेट पोजीशन बना हुआ है। गो हेड दे रही हूँ, आराम से कर लें कर शादी। लेंगे, कर अच्छा तो टाइम लेंगे, है। लेकिन देखे ना अब फैसला करेंगे तो लेट हो गए हैं, शादी हॉल की डेट नहीं हो मिलेगी। गया तो दोबारा कर लें, शादी हो गई तो दोबारा कर लें, एक और कर सारे लें। बुक हो चुके मैं हैं। पार्ट टाइम रिश्ते करवाती हूँ। आज आप बता ही दें आपने कौन कौन सा टैलेंट मौजूद है सपनाना। खैर इट्स पार्ट ऑफ अ जोक। आगे चलते हैं अगले नहीं तो सितारे आपको के इसकी बारे भी में। कॉल्स आने लग जाएंगी। चले मजीद आगे चलते हैं और बात कर लेते हैं कैप्रिकॉर्न की। कैप्रिकॉर्न जो है वो मूड स्विंग्स, पता नहीं उनको क्या मसले है। आ रहे हैं, इतने मूड स्विंग्स। अच्छा। अच्छा सबसे ज्यादा क्या मनी मेकर्स जो हैं वो कैप्रिकॉर्न होते हैं। अच्छा। हमारी काफी पॉलिटिक्स भी इससे रिलेटेड हैं शख्सियात। तो अगर किस्मत यानी की आपका मतलब ये कि सियासी लोग ही हैं जो ज्यादा पैसा कमा रहे हैं। ऑब्वियसली might be possible। ठीक है। मैं तो क्लाइंट भी ज्यादा वही हैं। काबिले तारीफ हैं लेकिन वो लोग। बिल्कुल। लेकिन ये कहते हैं किस्मत की देवी का जो है ना स्टार, ये भी इसको कहते हैं मनी मेकर, गुड इन मैनेजमेंट। तो फिलहाल जो है उनका फोकस थोड़ा खराब लगता ठीक है। है। फोकस पे कंसंट्रेट करें, सुस्ती छोड़ें और प्रैक्टिकल इन्वॉल्व बहुत है रहें। कैप्रिकॉर्न। हाँ। एक्वेरियस एक्वेरियस बेचारे इंसानियत से भरे हुए रिबेलियंस जो है हमारे, लेकिन क्या कहते हैं परफेक्शनिस्ट। हाँ। छोटी छोटी चीजें पकड़ते हैं, Organize करना, ऑर्गेनाइज systematic होना। करना, हाँ सिस्टम बहुत ज्यादा, मतलब उनको पसंद नहीं है ये चीज यहाँ से भी यहाँ रखी जाए। वेरी और लास्ट वेरी गुड इन मैनेजमेंट। स्पाइसेस जो हैं हमारे वो भी काफ़ी सेफ जोन में, फाइनेंशियली उनकी स्टेबिलिटी आती जा रही है। अच्छा। बट फिर भी ओवर थिंकिंग, ओवर पोजेसिव नेचर, उससे थोड़ा हट के अगर सोचे तो काफ़ी अच्छा टाइम तो बहुत अच्छा चल रहा है। क्या बात कुछ है। कुछ लग्जरी भी आ सकती है। लग्जरी भी आ वाह, सकती है। वाह, जबरदस्त जबरदस्त। ये तो आपने आज सारे ही ऑलमोस्ट मेरे ख्याल में पॉजिटिव भी बताया है। सिर्फ मौसम एक का ही भी। था जो थोड़ा वो तो किलर है ना यार, समझा। थोड़ा सा खतरे में है। नहीं उसके अलावा एक और है, स्कॉर्पियो के अलावा एक और है बिल्कुल, थोड़ा सा हाँ। खतरे में, बाकी एहतियात almost बरतने सारे की ही अच्छे जरूरत थे, है। थैंक यू बिल्कुल। सो मच सब्राना। बहुत शुक्रिया आपका। नाजरीन हमारा प्रोग्राम का सिलसिला यूं ही जारी और सारी है और अभी एक ब्रेक शामिल कर रहे हैं। आप कहीं मत जाइए, देखते रहिए सुनो पाकिस्तान। वेलकम बैक टू सुनो पाकिस्तान। प्रोग्राम के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं और बात करेंगे खेल के मैदान से। तो कौमी टीम ने ऑस्ट्रेलिया के बाद वनडे सीरीज में जिम्बाब्वे को भी दबोच लिया। आखिरी और फैसला कुन मैच में कौमी बैटर्स ने शानदार कारकर्दगी दिखाई और जिम्बाब्वे को 99 रन से शिकस्त देकर सीरीज 2-0 से जीत ली। मगर चैंपियंस ट्रॉफी के हवाले से आज बड़ा अहम दिन है और आज आईसीसी का अहम इजलास होने जा रहा है जिसमें अहम फैसले लिए जा सकते हैं। और इस मीटिंग में सबसे बड़ा सवाल ये होगा कि भारतीय टीम पाकिस्तान आएगी या फिर नहीं, और अगर नहीं आती तो क्या चैंपियंस ट्रॉफी हाइब्रिड मॉडल के तहत खेली जाएगी। पीसीबी ने तो जनाब दो टोक अल्फाज में हाइब्रिड मॉडल को मुस्तरद किया है और आईसीसी पर यह वाज़ेह भी कर दिया है कि मेज़बानी के मौक़िफ़ पर हम कायम हैं और इसमें किसी मुल्क को हम शरीक हरगिज़ नहीं बनाएंगे। चेयरमैन पीसीबी ये कहते हैं कि ये नहीं हो सकता कि आईसीसी के कहने पर पाकिस्तानी टीम भारत जाकर खेले, मगर जब पाकिस्तान की बारी आए तो भारत इनकार कर दे। उन्होंने वाज़ेह किया कि अगर न्यूट्रल वेन्यू पर भारत के साथ मैच खेलने का फॉर्मूला बनाया गया तो फिर ये फैसला भी होगा कि अगले जो आने वाले इवेंट्स हैं उसमें पाकिस्तान भारत में जाकर नहीं खेलेगा। तो नाजरीन, इसी तमाम सूरत हाल पर बात करने के लिए इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं स्पोर्ट्स तज्ज़ियाकार सैयद मोहम्मद अवैस साहब। बहुत शुक्रिया अवैस साहब आपके वक्त का। बताइएगा, चैंपियंस ट्रॉफी के हवाले से आज आईसीसी का अहम इजलास होने जा रहा है। बतौर स्पोर्ट्स तज्ज़ियाकार आपको क्या लगता है, क्या फैसला हो सकता है?
جی السلام علیکم. دیکھیں بڑا امپورٹنٹ ہوگا پاکستان کے لیے جب چیمپئنز ٹرافی کی بات آتی ہے تو ہمیں ایک چیز تو سمجھنی پڑے گی کہ چیمپئنز ٹرافی کی جس وقت ایک بڈنگ ہو رہی تھی تو پاکستان کو آئی سی سی نے چیمپئنز ٹرافی الاٹ کی تھی. ضرور پاکستان ریجڈ اس وقت ہے, چاہے چیئرمین کی بات کریں, گورنمنٹ کی بات کریں, بڑا ایک اسٹرانگ سٹانس پاکستان کا ہے کہ اگر پاکستان سے چیمپئنز ٹرافی کو ہائبرڈ ماڈل پہ لایا جاتا تو پاکستان انڈیا کبھی ٹریول نہیں کرے گا. لیکن لائزوننگ کتنی اسٹرانگ پاکستان کرکٹ بورڈ اپنی رکھتا ہے آئی سی سی کے اندر, لائزوننگ کی جو کرکٹ بورڈز ہیں آپ کے, کیونکہ کہیں نہ کہیں بیک ڈور کے اوپر ایک جو ہمیں سب سے بڑا جو ایشو ہمیں نظر آتا ہے وہ یہ ہے کہ اس وقت جو دنیا کرکٹ کی لیگ ہو رہی ہے وہاں پر آپ دیکھیں تو بہت زیادہ آپ کو پتا ہے جو انڈین اپنا جو فرینچائزز ہیں وہ اس وقت حاوی ہیں لیگز کے اندر. کہیں نہ کہیں بیک ڈور سے یاد رکھیں کہ پلیئرز جو خاص کر کے فورن پلیئرز کھیل رہے ہیں ان کو بلیک میل کیا جاتا ہے کہ آپ اپنے کرکٹ بورڈ سے بات کریں کہ جی ہم پاکستان نہیں جانا چاہتے ہیں, اس کو ہائبرڈ ماڈل پہ کریں. بلیک میلنگ والا معاملہ پیچھے سے پریشرائز کیا جاتا ہے یا تو آپ کا کانٹریکٹ ختم ہو جائے گا. ٹھیک. اچھا اویس صاحب سے یہ بھی جاننا چاہیں گے کہ چیمپئنز ٹرافی میں جو مائنس بھارت فارمولا ہے جس کا سن رہے ہیں, اس کے کتنے امکانات آپ کو لگتے ہیں کہ موجود ہیں؟ دیکھیں آپ کو پتہ ہے کہ اس وقت سپانسرز کی بات کریں, یہ حالیہ میں ٹائم کی بات کروں کہ سپانسرز بھی دھمکی دے چکے ہیں آئی سی سی کو کہ اگر پاکستان انڈیا کا میچ نہیں ہوتا تو ہم سپانسرشپ نہیں کریں گے. اور آپ کو بھی پتہ ہے کہ اگر میں پچھلے اگر T20 ورلڈ کپ کی بات کروں یو ایس اے کی, تو یو ایس اے خود کہہ چکا ہے کہ جو پاکستان انڈیا کا میچ تھا وہ ہائیلی جنریٹڈ میچ تھا, جتنا پورا آئی سی سی کا جو ایونٹ کا خرچہ تھا اس سے ایک میچ نے نکال دیا تھا. اتنا زیادہ جو آپ کو پتہ ہے کہ وہ ہائی وولٹیج میچ ہوتا ہے. اور جتنی چیزیں بن رہی ہیں یہاں پر, میں کہہ رہا تھا نا کہ جو بلیک میلنگ والا معاملہ ہے اس کو کس طریقے سے پاکستان ٹیکل کرتا ہے, کیونکہ بیک اینڈ پہ آپ کی اچھی بات ہے کہ چیئرمین خود بھی لگے ہوئے ہیں, لائزون کر رہے ہیں جو پاکستان میں امبیسڈرز ہیں ڈفرنٹ کنٹریز کے. جیسے انگلینڈ امبیسڈر کی بات کروں, جب انگلینڈ یہاں پر کھیلنے آئی ہوئی تھی تو یہاں پر اسلام آباد میں ایک دعوت تھی جس میں ہم نے خود ان سے بات کی, تو انہوں نے یہ بات باقاعدہ طور پر دہرائی تھی. انگلش اپنا ہائی کمشنر کی بات کر رہا ہوں کہ میں تو یہاں پر کافی ٹائم سے موجود ہوں, میرے لڑکے یہاں پر انگلینڈ کی ٹیم موجود ہے, they are enjoying, کوئی ایز سچ کوئی آپ کو کوئی ایشو نظر نہیں آتا. تو پاکستان از ریڈی ٹو ہوسٹ اے بگ ٹورنامنٹ. انہوں نے یہ بات کہی تھی, یہ بڑا امپورٹنٹ ہے. میں نے کہا نا کہ جس طریقے سے جب آپ ایک بڑا ٹورنامنٹ کسی بھی ملک کو دیتے ہو تو اس سے پہلے آپ سال دو میں دیکھتے ہو کتنے میجر ایونٹس وہ آرگنائز کر چکا ہے, بے شک وہ حکومتی سطح پہ ہوں چاہے وہ سپورٹنگ ایونٹس کی بات کریں. آپ کو پتہ خود ٹینس فیڈریشن میں اگر آپ کو یاد ہو پاکستان ورسز انڈیا ڈیوس کپ انڈیا یہاں پر آیا تھا, پاکستان نے انہیں گھٹنے پہ اپنا لایا تھا. مجھے یاد ہے ڈیوس کپ میں کہ مجبوری انڈیا کو یہاں پر آنا پڑا اور یہاں سے خوشی خوشی واپس گئے تھے, جو ٹویٹس وغیرہ آئی تھی. اس کے بعد بلائنڈ کرکٹ کے اندر آپ کو پتہ ہے جان بوجھ کے اپنا جو پالیسی کھیلی گئی پریشرائز کرنے کے لیے پاکستان کو, تو پاکستان کو یہ چیز تو ذہن میں رکھنی پڑے گی کہ ہمیں آخری دم تک جو ان سے جو لائزوننگ ہے کرکٹ بورڈز کے ساتھ وہ کرنی ہے. چیمپئنز ٹرافی انشاءاللہ پاکستان میں ہی ہوگی. جو انڈیا کا خواب ہے پاکستان کو آئسولیٹ کرنے کا وہ ہمیشہ ادھورا رہے گا. اچھا ویسے اس پر ذرا تفصیلاً کامنٹ کیجیے گا. پاکستان کرکٹ بورڈ ہائبرڈ ماڈل کو کسی صورت تسلیم نہ کرنے کے موقف پر ڈٹا ہوا ہے, یہ ہم سب جانتے ہیں. بتائیے گا کچھ لو اور کچھ دو کی جو پالیسی ہے آپ کو لگتا ہے اپنائے گا کوئی اور اپنانی پڑے گی, کیا لگتا ہے آپ کو اس حوالے سے؟ دیکھیں دو چیزیں ہیں, میں نے کہا نا کہ آپ ڈٹے ہوئے ہیں, آپ کو ڈٹا رہنا پڑے گا اس چیز پہ. لیکن اگر آپ خدا نخواستہ اگر یہ ووٹنگ پروسیس, تو مجھے نہیں پتا کہ آئی سی سی کیوں جانا چاہ رہا ہے اس پہ, جب آپ نے خود پاکستان کو لاٹ کیا ہے, پھر ساری بڑی ٹیمز یہاں پر آ کے کھیل چکی ہیں, پھر آپ ووٹنگ پہ جانا چاہ رہے ہو, دیٹ مینس کہ آپ کے اوپر پریشر انڈیا کا بہت ہے, کیونکہ obviously سٹیکس وہاں پر بہت زیادہ انوالوڈ ہے. اگر خدا نخواستہ پاکستان سے اگر چیمپئنز ٹرافی کے 4 میچز, 5واں تب ہوتا ہے کہ اگر سیمی فائنل کی بات کرو ہائبرڈ ماڈل پہ جاتے ہیں, اس چیز کی جو کمپنسیشن پاکستان کرکٹ بورڈ اس وقت آپ کو پتہ ہے بلینز جو ان سے وہ لگا چکا ہے. اسٹیڈیمز کی رینوویشن کی بات کریں, باقی بھی رینوویشن اسی کے اندر شامل ہوتی ہیں. اس کی جو کمپنسیشن ہے کیا پاکستان کو وہ دی جائے گی, کیا اس کی ڈبل کمپنسیشن دی جائے گی؟ کیونکہ یہ بہت بڑا ایک میں نے کہا نا رسک ہے یہاں پر کہ پاکستان جتنا بجٹ اس وقت لگا چکا ہے, لٹرلی آپ ڈسٹرب ہو جاؤ گے. اگلے جو آنے والے سالوں کی بات میں کر رہا ہوں, چاہے ڈومیسٹک میچز کی آپ کی بات کروں, بہت زیادہ ڈسٹرب ہوگے کیونکہ آپ نے بہت زیادہ بجٹ لگایا ہے. اس چیز پہ کیا آئی سی سی پہ رد عمل دیتا ہے, یہ دیکھنے والی بات ہے. پھر پاکستان کا جو ایک اور سٹانس یہاں پر ہے کہ اگر ہائبرڈ ماڈل پہ یہ کیا جاتا ہے, وہ چیئرمین صاحب بھی آپ کو پتہ کہہ چکی ہیں کہ اب بس ہو چکی ہے, اب ہمیں تھوڑا سا ڈٹنا پڑے گا. بالکل اویس, بجٹ بھی بڑا لگایا ہے, توانائیاں بھی بڑی لگائی ہیں. چیئرمین صاحب کی آپ نے بات کی تو چیئرمین پی سی بی نے دیگر بورڈز کے ساتھ ہم نے دیکھا کہ میٹنگ بھی کی اور انہیں پاکستان کے حق میں لانے کے لیے انہوں نے جو ہے وہ اپنا رول بھی پلے کیا. تو کیا اس سے جو کوششیں ہیں چیمپئنز ٹرافی لگتا ہے کہ آپ کو کہ اگر ہائبرڈ ماڈل کے لیے ووٹنگ ہو جاتی ہے تو دیگر بورڈز پاکستان کا ساتھ دیں گے اس میں؟ دیکھیں ابھی تک تو یہی خبر تھی کہ بڑا پازیٹیو ہے. زیادہ تر جو جتنے بھی کرکٹ بورڈز ہیں انہوں نے پاکستان کے حق میں دیا. دیکھیں نا, میں نے کہا نا کہ آپ کے پاس کوئی جواز نہیں ہے یار. آپ سال کی اگر بات کروں, میں نے کہا نا 1 سال کی چلیں بات کر لیں, آسٹریلیا یہاں پر آ کے کھیل چکا ہے,
न्यूजीलैंड बैक टू बैक मैचेस यहाँ पर आके खेल चुका है, इंग्लैंड बैक टू बैक मैचेस खेल चुका है, साउथ अफ्रीका को थोड़ा सा टाइम हो गया पाकिस्तान आए हुए, तो यार हर टीम यहाँ पर आके खेल चुकी है। पीएसएल में तो सारे के सारे प्लेयर्स ही यहाँ पर खेलते हैं, एज सच कोई आपके पास कोई है नहीं कि पीछे से आप कहेंगे जी ठीक है जी अगर बहुत ज्यादा प्रेशर आ रहा है। लेकिन ये मैंने कहा ना कि लीग टीम्स में जब आप काम करते हो डिफरेंट टीम्स के अंदर, तो ये लिटरली प्रेशर थोड़ा सा पीछे से क्रिएट जानबूझ के किया जाता है क्रिकेट बोर्ड्स के ऊपर, प्लेयर्स के थ्रू कि आप थोड़ा सा आप इस चीज में ना करें। बिल्कुल ठीक। अच्छा, अब ना सिचुएशन और ऑप्शंस के हवाले से बात कर लेते हैं अवैस। अगर आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी के लिए हाइब्रिड मॉडल की मंजूरी दे देता है तो फिर पाकिस्तान के पास उस टाइम पर क्या सिचुएशन या क्या ऑप्शंस होंगी? देखिए दो हैं, या तो आपको मैंने कहा ना कंपनसेशन जो आप इतना खर्चा कर चुके हुए हैं उस कंपनसेशन के आपको क्या मिलता है पाकिस्तान को। दूसरा एक चीज आपको याद रखनी पड़ेगी कि इसके बाद बहुत ज्यादा जो टूर्नामेंट्स, मेजर टूर्नामेंट्स की अगर मैं बात करूं, चाहे वर्ल्ड T20 की बात करें, चाहे आप वुमेन्स की बात कर लें, आप एशिया कप की बात कर लें, सारे के सारे इंडिया में ही होने हैं। पाकिस्तान उस मौकिफ पे कैसे डटा रहेगा कि फिर ठीक है अगर आप हाइब्रिड मॉडल पे जा रहे हैं, पाकिस्तान भी ट्रैवल नहीं करेगा, हम भी हाइब्रिड पे खेलेंगे। इस चीज पे पाकिस्तान कितना डटता है, ये बड़ा एक चैलेंजिंग पोजीशन पाकिस्तान की होगी। मैंने कहा ना कि आपको फिर उसके कॉन्सिक्वेंसेस भी अपना भुगतने पड़ते हैं। ठीक है जो भी मामला हैं उनका ऑब्वियसली क्रिकेट बोर्ड का स्टेक बहुत ज्यादा है, ज्यादा रेवेन्यू, वो 60% के करीब रेवेन्यू आपका जनरेट करते हैं आईसीसी का, लेकिन फिर पाकिस्तान को इस पर डटना पड़ेगा। बस हो चुकी है ना। देखें आपने हमेशा कोशिश की हमें आइसोलेट करने की, सबसे ज्यादा पाकिस्तान क्रिकेट को नुकसान हुआ था आइसोलेशन के अंदर, मुल्क तो हुआ ही हुआ था, क्रिकेट को भी सबसे ज्यादा नुकसान हुआ था। आपने पूरी कोशिश की थी, मुझे याद है जब पीएसएल का तीसरा या चौथा एडिशन था, आपको याद हो जानबूझ के शारजा स्टेडियम में ही एक लेजेंड्स लीग के नाम से एक लीग तैयार की गई थी ताकि उसका मजा किरकिरा करे। अल्लाह का शुक्र है वो बिल्कुल पूरी तरीके से फ्लॉप हुई थी। तो ये मामलात इंडिया के हर जगह लगे रहे हैं, चाहे अभी ब्लाइंड क्रिकेट की बात कर लें, चाहे आप कबड्डी टीम की बात कर लें, उनको जानबूझ के पाकिस्तान ना भेजना, दैट मीन्स कि आप कहीं ना कहीं जानबूझ के प्रेशराइज सिचुएशन जो उनसे बना रहे हो। लेकिन एक चीज मुझे खुद भी थोड़ी सी फील होती है, वो ये है कि जय शाह ने दिसंबर में टेक ओवर करना आईसीसी का चेयरमैन। मुझे कुछ ना कुछ ऐसे फील होता है कि शायद उनके दिमाग में हो दो चीजें, या तो हो कि ये जितना मलबा है सारा बेहतर है कि मेरे टेक ओवर होने से पहले बिल्कुल देखते हैं कि जब वो ओहदा संभालेंगे तो फिर क्या तब्दीली आती है, और वो तब्दीली मुस्बत होती है या फिर होती है। तो बिल्कुल जनाब, पाकिस्तान तो बड़ी अपनी तवानाइयां लगा चुका है चैंपियंस ट्रॉफी के लिए, उसको होस्ट करने के लिए कजाफी स्टेडियम पे इतना पैसा लगाया गया, और इस टाइम पे कॉम्प्लिकेटेड सिचुएशन है पाकिस्तान। हाँ बिल्कुल, और तवानाइयां भी लग रही हैं, मीटिंग्स भी चल रही हैं। देखते हैं आने वाले दिनों में क्या बनता है। प्रोग्राम में अब हम ब्रेक ले लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आते हैं तो कुछ मजीद सेगमेंट्स जो हैं वो आपके सामने रखेंगे, और जो माहिरीन होंगे उनकी जो राय है वो भी आप तक पहुंचाएंगे। तो आपका साथ हमारे लिए बड़ा जरूरी है, बहुत जरूरी है। देखते रहिए सुनो पाकिस्तान। वेलकम बैक टू सुनो पाकिस्तान। नाजरीन, आज के तेज रफ्तार और मसरूफ दौर में अपनी सेहत और फिटनेस को बरकरार रखना वाकई एक बहुत बड़ा चैलेंज है। जैसे ही सर्दियां आती हैं, आप जैसे कि जानते हैं, सुस्ती और थकावट और सर्द मौसम की वजह से हमारा मन करता है बस हमारा जिस्म गर्म रहे और हम बेड पे ही मौजूद हों, और कहीं ना कहीं हमारी फिजिकल एक्टिविटी ख़त्म हो जाती है। बिल्कुल जी, और ऐसा ही जो है हमें देखने को मिलता है, एक्सपीरियंस करने को मिलता है सर्द मौसम के साथ। ये भी उसके तोहफे हैं। बिल्कुल। सर्दियों के मौसम में जो ज्यादातर लोग हैं अपनी फिटनेस रूटीन को हम देखते हैं कि नजरअंदाज कर देते हैं, लेजी हो जाते हैं। इसके नतीजे में होता ही है कि फिर जनाब हमारा वजन जो है वो बढ़ता जाता है और बेतहाशा भी बढ़ जाता है। एक हालिया रिसर्च ये बताती है कि सर्दियों में हमारी फिजिकल एक्टिविटी में तकरीबन 20 से 30% कमी आती है, जो हमारी सेहत पर मनफी असर डाल सकती है। नाज़रीन, सिर्फ जिस्मानी सेहत की ही बात हम नहीं करें, बल्कि आप जानते हैं कि एक्सरसाइज से हमारी जहनी सेहत में भी गहरा असर पड़ता है, पॉजिटिव असरात मुरतब होते हैं। सर्दियों में वर्जिश ना करने से आप जानते हैं डिप्रेशन और एंजाइटी में भी इजाफा हो जाता है, जिसकी वजह से आपको जो है सीजनल इफेक्टिव डिसऑर्डर का भी शिकार होना पड़ता है या आप बन जाते हैं। तो सर्दियों में भी अपनी फिटनेस को कैसे बरकरार रखा जाए, ये हमारा आज का मौजू है, और कौन सी वो एक्सरसाइज हैं जो कि हमें एक्टिव और हेल्दी रखने में मददगार हो सकती है। इसी टॉपिक पर डिस्कशन के लिए आज हमने दावत दी है स्टूडियोज में मारूफ जिम ट्रेनर हाफिज खालिद साहब हमारे साथ मौजूद हैं। हाफिज साहब, वेलकम टू सुनो पाकिस्तान। बहुत शुक्रिया जी। जिस तरह से आपको बताया, आपने इब्तदाई में भी सुना कि लोग जो है ना थोड़े सुस्त हो जाते हैं, और इतने फीसद लोग जो है ना वो सर्दियों में अपनी फिजिकल एक्टिविटीज में कमी ले आते हैं। तो इसका हल क्या है, किस तरह उनको रागिब किया जाए कि जनाब सुस्त ना हो, लेजी ना हो, वर्कआउट जारी हो सारी रखें, अपना मिशन जारी रखें? वैसे थोड़ा मुश्किल काम है जो आपने बताया। अरे ये बहुत मुश्किल है, इतने सालों के तजर्बे के बाद भी आप कह रहे हैं मुश्किल है। वैसे भी मैम सर्दियों में जो ब्लैंकेट है ना उसको उतारना ही कहाँ, एक बार आपने ब्लैंकेट उतार के फिर वही बात है ना कि मैं तो ब्लैंकेट को छोड़ता हूँ, वो मुझे नहीं छोड़ेंगे। बिल्कुल ठीक।
देखिए जिन्होंने तो करना है ना, जो तो इसको वाकई ही इबादत समझ के करते हैं, और वो तो उनको तो ब्लैंकेट से मोहब्बत नहीं है, उनको ट्रेनिंग से मोहब्बत है, खुद से मोहब्बत है। जो बंदा खुद से लव करता है ना सर, उसके लिए ये चीज़ें मैटर बिल्कुल नहीं करती। हेल्थ दुनिया की सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है। अगर हम सिर्फ इस बात को समझ लेना, मैं एक प्लेटफॉर्म में बैठा हुआ था तो वहाँ बता रहा था कि जैसे मैम ने क्वेश्चन किया बड़ा अच्छा कि लोगों को कैसे मोटिवेट किया जाए, सर्दी में ठंड है लोग, मैंने कहा था कि एक दफ़ा इनको ना किसी हॉस्पिटल का चक्कर लगवा दें, किसी आईसीयू में पड़े लोगों को दिखा अच्छा मशवरा। सर जी यकीन माने वो लोग मरना चाहते हैं, मर नहीं रहे, जीना चाहते हैं, जी नहीं रहे। आप सब बड़ा आपने जो है ना साहिब मशवरा दिया, बड़ी आपकी अच्छी राय। ये अब हम इस तरफ आते हैं, ये बताइएगा कि ये कहा जाता है कि अमूमन सर्दियों में जब आप ट्रेनिंग करते हैं, जो लोग जाते हैं, जिन्हें इबादत समझ के जाते हैं, करते हैं, तो आपको थोड़ा सा वार्म अप ज्यादा करना चाहिए गर्मियों के निस्बत। देखिए आपकी बॉडी का अगर वार्म अप अच्छा हुआ हो, स्ट्रेचिंग अच्छी हुई हो, तो इंजरी नहीं होती। सर्दियों में इंजरी होने की कॉज बढ़ जाती हैं, क्योंकि एक तो हमारी ड्यू टू वेदर जब हम जिम में जाते हैं तो सबसे पहले यानी हमारी कोशिश ये होती है कि हमारे पास ना एक तो जिम के लिए हम टाइम बहुत शॉर्ट निकालते हैं, जी हाँ। और हमारी कोशिश होती है बस जल्दी से जिम जाके हम वापस आ जाएं। मेरा ये मानना है हाजिरी पूरी करते हैं, वहाँ पे जाके करते क्या ये नहीं पता हाजिरी होनी चाहिए। बड़ी खूबसूरत बात की आपने कि हम जिम आए थे। जी मैं कहता हूँ अपने माइंड को सेटिस्फाइड करने की बजाय जिम में वर्कआउट करें, सही खुद को मतलब देखें, अपनी कैलोरी बर्न करें। जब तक आप कैलोरी बर्न नहीं करेंगे आपकी बॉडी रिस्पॉन्स नहीं करेगी। बिल्कुल सही। एक बंदा ट्रेडमिल के ऊपर बैठ के वापस आ जाता है, एक बंदा 20 मिनट ट्रेडमिल करता है, तो कोई फर्क तो है ना। खालिद साहब बड़ा इंपॉर्टेंट है इस वक्त कुछ जानना ऐसे कि भी है हम ना, कौन सी मतलब एक्सरसाइजेस एक चीज करें। और है, आपने भी देखा होगा कि कोई ट्रेडमिल पे भी होते हैं ना, तो वो फोन उनके कान को यूं लगाता है, बातें चल रही होती है। बिल्कुल कौन सी इफेक्टिव एक्सरसाइजेज हैं जो कोई भी करे तो अपना वेट लॉस कम कर सकता है और साथ ही साथ अपनी बॉडी को वार्म भी कर सकता है एक्टिविटी के अकॉर्डिंग? देखिए आपकी ज़िंदगी में ना 85% रोल है न्यूट्रिशन का, और 15% रोल है आपकी लाइफस्टाइल का और ट्रेनिंग का। अगर आप कहते हैं बहुत बड़ी परसेंटेज बताई है। अगर आप कहते हैं कि देखिए जिसकी न्यूट्रिशन अच्छी नहीं है ना, वो दुनिया में जितनी मर्जी मेहनत कर लें, जितना मर्जी अच्छा सो लें, डिप्रेशन से बच लें, कुछ भी कर लें, लेकिन अगर आपकी न्यूट्रिशन अच्छी नहीं है ना, तो ये मशीनरी नहीं चलने वाली। और ग़िज़ा मतलब आपका न्यूट्रिशन से कि आप डेली बेस पे क्या कंज्यूम कर रहे हो। देखिए हम जो खाते हैं उसका 35% हमारे ब्रेन को जाता है, और ब्रेन अच्छा हेल्दी होना ज़रूरी इसलिए है कि हम जो फूड खाएंगे, देखिए फूड हमारी बॉडी का फ्यूल है। जी हाँ, ठीक है, और डिपेंड करता है कि आप गाड़ी में कौन सा फ्यूल डाल रहे हैं। हाफिज़ साहब फिर ये बता भी दें कि कौन सा फ्यूल जो है ना वो हाई ऑक्टेन इस्तेमाल करना चाहिए बॉडी के लिए, और किससे जो है सर्दियों में आपको बचना चाहिए, परहेज करना चाहिए। मुझे पर्सनली जो पसंद है ना, देखिए आपकी 3 चीजें हैं बॉडी की, आपकी गुड फैट है, आपकी प्रोटीन है और कार्ब है। ये तीनों चीजों का होना बहुत जरूरी है। गुड फैट जो है एक मिथ बनी हुई है, लोग कहते हैं फैट्स नहीं लेने चाहिए, मोटापा आता है, ऐसा नहीं है। फैट हमारी बॉडी के लिए बहुत जरूरी है, लेकिन गुड फैट। कार्ब जो है वो फ्यूल है हमारी बॉडी का। कार्ब हमारी बॉडी को एनर्जी प्रोड्यूस करता है। जब हम कार्ब नहीं लेंगे तो हमारा ब्रेन वर्क करना छोड़ जाएगा। थोड़ा साथ बता भी दें कि कौन कौन सी डाइट, जो चंद चीजें हैं जो कि आसानी से कार्ब्स में आप ले सकते हैं, प्रोटीन में ले सकते हैं, वो भी जरा बता दीजिए। एग्जैक्टली मैं बताता हूँ। देखिए दुनिया में हर मोटे इंसान को पता है मैंने पतले कैसे होना है, हर सिगरेट पीने वाले इंसान को पता है इसका नुकसान क्या है और इसको छोड़ना कैसे है, लेकिन इसके बावजूद हम वही काम कर रहे हैं। देखिए सर बात ये है कि डिपेंड करता है आप कैलोरी इनटेक कितना ले रहे हैं। आपका वेट तब तक कम नहीं होगा, वेट तब तक नहीं बढ़ेगा जब तक अपनी कैलोरी काउंट नहीं करेंगे। आप एक आम इंसान को कैलोरी 2000 कैलोरी लेनी चाहिए एक फिट बंदे को। अगर आप फीमेल हैं तो उसके लिए 1500 कैलोरी है, ठीक है। अगर आप अपने वेट को बढ़ाना चाहते हैं तो कैलोरी इंटेक ज्यादा कर दें, अगर वेट को कम करना चाहते हैं तो कैलोरी नीचे ले आएं। बिल्कुल ठीक है। जब तक आप कैलोरी डेफिसिट में नहीं जाएंगे आपका वेट नहीं गिरेगा। आपका क्वेश्चन ये था कि क्या क्या खाना चाहिए, जिस तरह कार्ब्स में आप बता रहे हैं, प्रोटीन में, फैट्स में क्या ले लेंगे? देखिए प्रोटीन में सबसे अच्छी प्रोटीन है एग, ओके, फिश, चिकन, अंडे, दाल, राजमा, सबको पता है। जहाँ तक कार्ब की बात है, राइस ले लें, रोटी ले लें। एक तो ये मिथ बनी हुई है कि हम रोटी नहीं खाएंगे तो फिट कैसे होंगे। बचपन से हमारी अम्मी जान ने हमें आदत डाली हुई है रोटी खाने। आपको पता है पूरे एशिया के अलावा पूरी दुनिया में रोटी नहीं है, सिर्फ एशिया में रोटी है, 3 टाइम खानी। फिर देखें हाफिज़ साहब, बहुत सारे ऐसे लोग हैं रोटी के बगैर नहीं रह सकते। आप उनको रोटी देंगे तो उनका पेट भरेगा, नहीं तो नहीं। देखिए रोटी कम हो सकती है, आधी हो सकती है, आधी हो सकती है।
اچھا گڈ فیٹس میں آپ کھا سکتے ہیں نٹس کھا سکتے ہیں, دیسی گھی لے سکتے ہیں, کوکونٹ آئل لے سکتے ہیں. سر جی صبح مارننگ میں اٹھتے ساتھ ہی آپ نیم گرم واٹر میں اگر 7 ڈراپ صرف آپ کوکونٹ آئل کے ڈال لیں, یا آپ 5 گرام دیسی گھی ڈال لیں اور ایک لیمن سکویز کر لیں, سر یہ آپ کی گٹ ہیلتھ کے لیے اتنی زبردست چیز ہے اور اتنا اچھا فیٹ کٹر ہے. اچھا میں نے گھی اور لیمن کا ابھی کمبینیشن سنا ہے, اس سے پہلے میں نے یہ کافی اور لیمن کا سنا ہے, کافی اور گھی کا کمبینیشن سنا ہے. ایگزیکٹلی, کچھ لوگوں کو نا کافی سوٹ نہیں کرتی. اچھا تو یہ اس کے آلٹرنیٹ پر ہے. میں نے وہ بات کی ہے جو سب کو سوٹ کرے گی. دیکھیں کافی کسی کو سوٹ کرتی, کسی کو نہیں. میں پرسنلی کافی میں لیتا ہوں کیونکہ مجھے سوٹ کرتی ہے, لیکن میرے کچھ کلائنٹس ہیں انہوں نے کہا کہ سر ہمیں نا کافی سوٹ نہیں کرتا. حافظ صاحب وقت ہمارے پاس کم ہے, ذرا کوئکلی یہ بتا دیجیے گا, یہ تو آپ نے بتایا کیا لینا ہے, اب بتا دیں سردیوں میں آپ دیکھتے ہیں کہ بڑی سوغاتیں بھی ہوتی ہیں, کیا نہیں لینا یہ بھی بتا دیں ذرا کوئکلی. سر جی یہ حلوہ جات سے پرہیز کریں سب سے پہلے. بالکل ٹھیک ہے. یہ گاجر کا, پیٹھے کا, فلانا حلوہ بہت مشکل باتیں کر رہے ہیں آپ. اور اس کے علاوہ آپ نے کیا نہیں کھانا, دیکھیں میرا یہ ماننا ہے کہ بیکری آئٹم اپنی زندگی سے نکال دیں. آپ یہ تو ایک بہت بوتل نکال دیں, یہ بریانی نکال دیں, پلاؤ نکال دیں, یہ اتنی چیزیں ہیں نا سر, اس میں ہیوی کچھ بھی نہیں ہے. لاہوریوں کو اس وقت آپ اچھے نہیں لگ رہے. ابھی تو دیکھیں میں پائے کی طرف نہیں آیا, وہ بھی سردیوں میں. سر جی بیف سپر فوڈ ہے, آپ کی باڈی کی انفلمیشن کم کرنے میں. جدید ریسرچ یہ ہے کہ دنیا میں پہلا نمبر بیف کا ہے, اس کے بعد فش آتی ہے باڈی کی انفلمیشن ختم کرنے میں. بالکل ٹھیک ہے. بیف جو ہے تندرستوں کی غذا ہے, تھوڑا کھائیں لیکن ضرور کھائیں ضرور. بالکل ٹھیک, بیف بہت اچھی چیز ہے. بہت شکریہ, بڑے اچھے طریقے سے بتا دیا. تھینک یو حافظ صاحب کہ کیا کھانا ہے کیا نہیں کھانا اور کتنا کھانا ہے. زیادہ تر چیزیں تو آپ کو بھی پتہ ہے, لیکن اور اس میں اضافہ کر دیا ہے ہمارے مہمان نے. آپ کو سب جناب کرنے کی ضرورت ہے, عمل کرنے کی ضرورت ہے. تو بستر سے نکلیں, جہاں بھی آپ نے جانا ہے, پارک میں جانا ہے, گراؤنڈ میں جانا ہے, جم میں جانا ہے, جائیں ورک آؤٹ کریں, کوئی تھوڑی سی حرکت کریں, حرکت میں برکت. اور ساتھ ہی ساتھ اچھا کھائیں. اچھا کھانا بہت ضروری ہے, ہمارے لیے فیول کا کام کرتا ہے, اور فیول چلنے پھرنے کے لیے بڑا ضروری ہے, اور دماغ کے استعمال کے لیے. ابھی وقت ہے چھوٹی سی بریک کا, آپ نے کہیں نہیں جانا, دیکھتے رہیے سنو پاکستان. ویلکم بیک ٹو سنو پاکستان. سنو پاکستان کی طرف سے جلد کے ایجوٹینمنٹ پروگرام کو آپ کی جانب سے ملنے والی پذیرائی اور پسندیدگی کا بہت بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ. امید سے زیادہ ہمیں کافی لوگوں کے کئی سوالات موصول ہوئے ہیں, اور آج کے پروگرام میں صرف اور صرف آپ کے پچھلے جو 4 ہمارے پروگرام تھے اس سے ریلیٹڈ جتنے بھی سوالات آپ نے کیے ان کے ہم جوابات دیں گے. تو آئیے پھر دیر نہیں کرتے, ہم چند منتخب سوالات ہیں جو کہ ڈاکٹر صاحب سے پوچھتے ہیں, جو ہم نے انہیں تیاری کے لیے ارسال کر دیے تھے. سر امید ہے کہ آپ بالکل خیریت سے ہوں گے, اور ہمارے جو ناظرین بقول آپ کے ہی ہے کہ جب انہیں جوابات ملیں گے تو وہ جبری نیند میں مبتلا نہیں ہوں گے. بالکل سوالات زیادہ ہیں, وقت کم ہے, تو ہم کوشش کریں گے کوئکلی جو ہے نا اس کی آنسرز آپ سے حاصل کریں. بہت شکریہ. پہلا سوال ہے سر متحدہ عرب امارات سے, اور جناب امجد صاحب ہیں جو کہ یہ پوچھتے ہیں کہ آپ نے پہلے پروگرام میں قرآن کے تعلیمی اصول بتائے تھے جو کہ کچھ اس طرح کے تھے, بات آسان, مختصر, اہم ہو, درجہ بدرجہ دہرا کر بتانی چاہیے. ان کا سوال یہ کہ اس کے علاوہ بھی کچھ اور ہے جو کہ قرآن میں اصول شامل ہیں جن پر ہمیں عمل کرنے کی ضرورت ہے. سب سے پہلے تو میں آپ کا یہ شکریہ ادا کروں گا کہ آپ نے سوال مجھے پہلے سے ارسال کر دیے, ورنہ میرے لیے ان کے جوابات تیار کرنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے. سر آپ تو ماشاءاللہ ایکسپرٹ ہیں, موقع پہ بھی آپ سے کیے جائیں گے تو آپ فوری طور پہ بھی جواب دے دیں گے. لیکن یہ کہ ان کی آرگنائزیشن میں تھوڑی سی بہتری ہو جاتی ہے جواب کا. تو بہت سارے قرآن میں اصول ہیں, ہم ایک ہر انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ مختلف طریقے سے ہر پروگرام میں ایک آدھ کی طرف نظر ڈال لیں. تو ایک اور بڑا مزیدار سا اصول ہے جو آپ دیکھتے ہیں, پہلی ہماری صورت ہے جس میں ہم کہتے ہیں صراط الذین انعمت علیہم, تو کہ تو نے لوگوں پر فضل فرمایا. تو کس پہ نعمتیں اللہ تعالیٰ نے, یہاں پہ ان کا جواب نہیں ہے. یہ کہ نعمتیں کس پر ہوئیں یہ سورہ نساء میں جو کہ چوتھی صورت ہے, اس کی بھی 69 آیت میں ہے کہ ان پہ نعمتیں نازل کی جو کہ نبیین تھے, سچ بولتے تھے, شہداء تھے, یا صحیح عمل کرتے تھے. بالکل ٹھیک. تو اس سے ایک بڑا خوبصورت سا ہمیں جسے کہتے ہیں نا سبق حاصل ہوتا ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے کہ پہلے کسی چیز کا وہ ذکر کہیں کرتے اور تفصیل بعد میں بتاتے. تو یہ بڑا ایک کارآمد اصول ہے جو ہمارے مطلب نظر انداز کیا جاتا ہے. ایک وقت میں ہر چیز اگر 100 باتیں آپ کسی کو بتائیں گے تو وہ نہ تو پڑھے گا نہ عمل, تو ناممکن ہے کیونکہ بات تو ہے, پڑھ بھی لے تو بڑی بات ہے. تو یہ ایک بات ہے جو ہم کوشش کریں کہ ہر دفعہ انشاءاللہ تعالیٰ ایک عمل کریں. جی
اچھا، اگلا سوال ہے کراچی سے، اور ڈاکٹر صاحب وہ ایجوٹینمنٹ کے حوالے سے بات کر رہے ہیں کہ آپ نے یہ جو کنیکشن کریٹ کیا ہے تعلیم کا تفریح کے ساتھ اور تفریح کا تعلیم کے ساتھ، اس کے حوالے سے نا لوگوں کو بڑی آسانی ہوئی ہے چیزیں سیکھنے میں، پرسیو کرنے میں، انڈرسٹینڈ کرنے میں. تو وہ کہتے ہیں کہ یہ جو ہے ہمارے ملک میں امپلیمنٹ ہو سکتا ہے پراپر طریقے سے اسکولس کے اندر، اور اگر ہم اس کا کمپیریزن کریں انٹرنیشنل اسٹڈیز کے ساتھ تو وہاں پہ کیا تاثرات ہیں؟ احمد درانی صاحب کا یہ سوال ہے. جی بہت اچھا سوال ہے، اور میں اس میں آپ کو توجہ دلاؤں گا. پہلے ہمیں ایک چھوٹی سی سلائیڈ دیکھنی پڑی کہ علم ہم تک کس طرح پہنچا ہے. جی دیکھیے، پہلے جب باپ بیٹے کو بتاتا تھا، استاد شاگرد کو بتاتا تھا، مر جاتا تھا، علم بڑا محدود رہتا تھا. بہت چھوٹی سی پتلی سی آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ اس کی چوڑائی ہے. لیکن 3000 سال BC میں قبل از مسیح میں آپ نے لکھنا ایجاد کر دیا. اس سے کتابیں لوگوں نے پڑھنا شروع کی، لکھنا شروع کی، لوگوں تک علم پہنچا. اور اس کے پہلے کا ہمیں پتہ ہی نہیں، وہ قبل از تاریخ کہلاتا ہے. اچھا، اب جب لکھنا شروع کیا تو اس سے دیکھیں آپ نے 14ویں صدی میں پرنٹنگ مشین ایجاد کر دی. جی ہاں. اب یہ دیکھیے کہ اور اس کے بعد اب ہم انٹرنیٹ کے زمانے میں اب لکھنے اور پرنٹنگ کے جو دوران ہے نا، یہ تقریباً 4500 سال ہے. اچھا، ٹھیک ہے. لیکن جب کتابیں چھپی تو علم تیزی سے بٹا، دنیا میں پھیلا. تو آپ دیکھیں 4500 سال میں ایک اسٹیپ کیا، 600 سال میں آپ نے انٹرنیٹ ایجاد کر لیا. اسی اب آپ فیس بک میں، گوگل میں، یوٹیوب میں، آرٹیفیشل انٹیلیجنس میں، یہ جو ہم لوگ ہیں، ہماری جنریشن ہے، آئندہ کی جنریشن ہے، اس کا تو بہت بڑا چیلنج ہے. بالکل بالکل ٹھیک ہے نا، کہ علم جو ہے دگنا ہوتا چلا جا رہا ہے ہر سال میں، اور بڑھتا چلا جائے گا. اور اس کو ڈیل کرنے کے لیے ہمارے پاس صرف 2 چیزیں ہیں، 24 گھنٹے ہیں، اور یہی دماغ ہے. اور سر سب سے پہلا مجھے جو چیلنج نظر آتا ہے نا، وہ کریڈیبلٹی کا نظر آتا ہے کہ صحیح علم کون سی ویب سائٹ پہ کس بک کے اندر ہے. بالکل، وہ دیکھیں گے اسی بات کو کہ بہت سب سے بڑا پرابلم یہ ہے کہ علم بے تحاشا ہے، دماغ اتنا ہی ہے، ٹائم بھی اتنا ہی ہے. لیکن یہاں میں ایک نئی چیز کی طرف آپ کی توجہ دلاؤں گا کہ وہ یہ کہ جب تک یہ انٹرنیٹ تھا تب تک ہمارے پاس صرف کتابیں تھیں. جی ٹھیک ہے نا. اب انٹرنیٹ سے کیا ہوا ہے، تصویر اور چلتی پھرتی تصویریں بھی ہمارے پاس ہوتی ہیں، ہر ایک کی پہنچ ہو گئی ہے ان کے اوپر. ہم پہلے ان کو نہیں دیکھ سکتے تھے. اب میں آپ کو یہ ایک بہت سارے اساتذہ سے یہ سوال کیا تھا کہ آپ کہانی سنانا چاہتے ہیں اپنے بچے کو ٹارزن کی، تو کیا انتخاب کریں گے؟ تو اس میں یہ دیکھ کے آپ کو حیرانی ہوگی کہ یہ تقریباً 10 سے زیادہ لوگوں نے کہا بتصویر کتاب، اور 80% لوگوں نے کہا کہ ہم اسے فلم دکھائیں گے. اچھا، مقصد تو پورا ہو جائے گا. بالکل اسے ٹارزن کی کہانی. اب یہ ہے ایجوٹینمنٹ. ٹھیک ہے، کیونکہ بچہ جو ہے فلم انٹرسٹ کے ساتھ دیکھے گا، ساتھ ایجوکیشن مل جائے گی، اس کے ذہن میں بھی آئندہ کھپ جائے گی ہمیشہ کے لیے. تو وجہ کیا ہے کہ پہلے جب تھا تو یہ کتاب اور تصویر اتنی مہنگی تھی. میں آپ کو اپنی مثال بتاؤں کہ میری کتاب جو تھی، ہماری تنخواہ 4000 روپے تھی. ہم کتابیں جو دیکھتے تھے وہ جو نا بلیک اینڈ وائٹ ہوتی تھی، ان کی بھی فوٹو کاپی ہوتی تھی، تصویریں. اچھا، اور ایٹلس ہوتی تھی 50,000 کی. اچھا، اب ہم تصویریں کہاں سے دیکھیں؟ تو لائبریری سے وہ ایشو بھی نہیں ہوتی تھی، وہاں جا کے بیٹھتے تھے. اب آپ کی ہر فلم پر، ہر کتاب پر، ہر رنگین تصویر پر پہنچ ہے، ایکسیس ہے. بالکل، لاکھوں چیزیں. میں آپ کو مثال دیتا ہوں. ہمارے ایک دوست ہیں، انہوں نے بڑے مزے سے بتایا، بڑے وہ شیکسپیئر کے جو نا کبھی پڑھ نہیں پائے تھے بیچارے، بڑا شوق تھا. اب وہ آج کل انہوں نے مجھے بھی بتا دیا، میں بھی جان گیا ہوں کہ شیکسپیئر کے ڈرامے میکبیتھ ہے، ہیملیٹ ہے، جولیس سیزر ہے، ان کی وجہ سے. وہ اس لیے کہ انہوں نے وہ شیکسپیئر کے ڈرامے فلموں کی شکل میں دیکنے شروع کر دی. پڑھ نہ سکے تو انہوں نے کہا دیکھ لیں، اور انہیں سارا پتا ہے. اور کم وقت سے زیادہ وہ جان بھی جائیں گے. یہ ایجوٹینمنٹ ہے. اب اس پہ عمل کی ضرورت ہے، اس کو سمجھ کے. لیکن یہ ظاہری بات ہے، ایجوکیشن میں تبدیلی ہونا بڑا ایک سلو کام ہے، کیونکہ جو کہ ہیلم آف افیئرس میں اوپر بیٹھے ہوئے ہیں، انہوں نے تبدیلی لانی ہے. وہ تو سننے کے لیے تیار نہیں ہے کہ یہ کیا باتیں کرنے شروع کر دیے. چلیں ہم تو دستک دیتے رہیں گے نا. ڈاکٹر صاحب تیسرا سوال شامل کرتے ہیں. لاہور سے ہانیہ صاحب ہیں. سوال ان کا یہ کہ جلد 30 دن میں اتر جاتی ہے،
नई जल्द आ जाती है, तो क्या बालों के साथ भी कुछ इसी तरह से होता है? ये बड़ा अच्छा सवाल है कि देखिए इसका हमें बल्कि फ़ायदा ये है कि अगला प्रोग्राम शायद हम बालों पे ही करेंगे। एक बालों खवातीन के लिए स्किन के बाद जो दूसरी इंपॉर्टेंट चीज है ना, दैट इज हेयर। मर्दों के लिए भी, मर्दों के लिए भी। तो ये स्पेशली आजकल। इसमें मैं ये दिखाना चाहूँगा कि देखिए जिस तरह ये जिल्द है जी, कि ये भी ग्रो होती है, यहाँ से ऊपर गुजर जाती है, तो ये जो बाल है ना ये भी मुसलसल उगता रहता है, ग्रो करता रहता है। इसी तरह अपने जिल्द के अपने ये इसका एक खाना है, घर है, इसमें ये बढ़ता रहता है। ठीक है, अच्छा उसके बाद क्या होता है कि कुछ दिनों के बाद ये, अब देखते हैं हम कितने दिनों बाद ये उगना बंद कर देते हैं और फिर इसी जगह पे इसकी रूट होती है, जड़ होती है, वहां से नया बाल निकलता है और इस पिछले बाल को जो है ना पुश करके गिरा देता है और ये निकलता है। सुभान अल्लाह। ओके, ये खुद ब खुद हो रहा है। अब आपका क्या ख्याल है, सर पे कितने बाल हो सकते हैं, कोई अंदाजा है? सर करोड़ों तो होंगे ही। नहीं, मसला यही है कि देखिए अगर हम ये बताएं कि आपको सर पे रफली 1 लाख बाल होते हैं, अच्छा, ये जो खाने हैं ना जी, तो उनमें से जो इनकी जो ग्रो होने की टाइम होता है वो तकरीबन 3 साल या 1000 दिन होता है। 3 साल या 1000 दिन ग्रो होने का टाइम, ठीक है। और फिर ये 3 माह अपने उसमें सुराख में अटके रहते हैं या 100 दिन, और उसके बाद ये गिर जाते हैं। तो नॉर्मली रोजाना कुछ 100 से 200 बाल गिरते हैं आदमी, ठीक है। अच्छा। जिसको ये पता हो ना उसको तो ठीक है, लेकिन ये बेचारे इन्हें पता नहीं है। तो आप देखें इनके चेहरे पे 8-10 इन्होंने बाल अपने हाथ में देख लिए, तो परेशानी देखें इनकी। हाँ, तो ये जो चीज है ये हमें समझने की, और हम इसे आगे डॉक्टर साहब एक और कमी है ना कि गिरते हुए तो हम देख पा रहे हैं, लेकिन उगते हुए हम देखेंगे तो हमें पता ही नहीं चलता, हम उसी में परेशान हो जाते हैं। अच्छा, मजीद आगे चलते हैं तो लाहौर से आमना ने बड़ा इंटरेस्टिंग सवाल पूछा, और इस सवाल के लिए डॉक्टर साहब आपकी इजाजत की जरूरत होगी। सवाल में वो कहती हैं, सवाल में उन्होंने कहा है कि आप डॉक्टर साहब का टेलीफोन नंबर और क्लिनिक का नंबर और उनका पता क्यों नहीं लिखते नीचे स्क्रीन पर, क्यों नहीं स्लाइड चल रही होती? तो आपकी इजाजत चाहिए, आपकी इजाजत होगी तो हम दे देंगे डिस्प्ले में। मैं इसका बिल्कुल जवाब जरूर देना चाहूंगा, खुशी से देना चाहूंगा। वो ये है कि देखिए हमने शुरू में एजुटेन का मकसद का बताया था कि इसका मकसद है समाजी सोच की तब्दीली जी, और दुनियावी सोच जो है ना वो हमेशा यही रही है हर जगह कि बॉटम लाइन इज डॉलर लाइन, ठीक है ना, बॉटम लाइन हर चीज का। तो हमारा मकसद ना ज़ाती तशहीर है ना माली मुनफ़ियत है। हमारा जो मकसद है वो ये है कि पाकिस्तान के हर बड़े शहर में अमराज़ जिल्द के इंस्टीट्यूट कायम हो, जहाँ मरीज़ों की तशख़ीस सही हो और उनका इलाज हो। बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक। किसी भी आपके जो अरबाब जिसे कहते हैं इख्तियार के कान पे ये बात घुस जाए और वो उसको अरबाबे इख्तियार या इख्तियार दोनों अरबाब दोनों की शमूलियत जरूरी है। ठीक है, अच्छा ठीक है। तो वो जो है, तो यहाँ पे मैं एक चीज़ पे तवज्जो दिलाऊंगा आपकी कि एक हमसे वर्कशॉप किया गया, हम में से 100-200 काफ़ी लोग असातिज़ा थे, उनसे पूछा गया ये कौन है, तो 2-3 बता सके सिर्फ, लेकिन फ़ौरन ये दिखाया कि ये कौन अब हो सकते, तो सब ने कहा ये मोनालिसा है, वो लियोनार्डो दा विंची था। ठीक है, तो उनसे पूछा भी भाई इससे आप क्या लेसन हासिल कर सकते हैं, तो उन्होंने कहा इसका ये मतलब है कि नाम की अहमियत नहीं है, काम की अहमियत है। काम रह जाता है, नाम मिट जाता है, नाम को कोई तस्वीर की, लेकिन हमारी पहली कोशिश यही होती है कि हम अपनी तस्वीर, तख्ती, नाम इसमें चक्कर में पड़े रहते हैं। तो अब देखें, मैं इन साहब का नाम नहीं बता रहा, जिसको भी आप दिखा लें कोई भी नहीं जानता होगा, लेकिन ठीक है ना ये, लेकिन जैसे ही आप ये देखेंगे पता चल जाएगा कि ये इसके बानी विकीपीडिया। हाँ जी। अच्छा, इस शख्स को कतन कोई दिलचस्पी नहीं अपने नाम से, ना ये नाम बताता है ना ये अपना इश्तिहार लगाता है, इसलिए कि विकीपीडिया पे फिर लोग इन्फ्लुएंस शुरू कर देंगे जी। ठीक है, तो एजुटेनमेंट का मकसद सिर्फ ये है, ठीक है, बिल्कुल। अब हम ये नहीं चाहेंगे कि एक छोटी सी बात दे, सिलाई मशीन दे, तो उसकी भी तस्वीर तो इनकार समझें आप, ठीक है, आप इनकार कर रहे हैं। तो हम अगर किसी ने पता करना है, किसी ने मकसद पूरा हो रहा है, जिसने पता करना है वो पता कर लेगा कि डॉक्टर रेहान का नंबर है। उम्मीद है आप बात समझ आ गई होगी। आप जो ना इंस्टीट्यूट बनवा दे कहीं, हमारा काम। डॉक्टर साहब, अब मुल्तान से हुमा साहिबा का एक सवाल है,
اور انہوں نے ہمارے دل کی بات پوچھی ہے کہ ڈاکٹر صاحب بیماریوں کا طریقہ تو بتا رہے ہیں کہ یہ کیا ہیں کیوں ہوتی ہیں لیکن ہمیں علاج نہیں بتا رہے, یہ کیا وجہ ڈاکٹر صاحب؟ یہ بھی بڑی مزیدار بات ہے, اس کو سمجھنا پڑے گا آپ کو کہ دیکھیں علاج اور آگہی اس کے جو ہے نا اصول ہیں تاکہ ہم چیزوں کچھ اصول ہیں جو ہم سمجھ سکیں تاکہ ہم بچاؤ کر سکیں بیماریوں کا. ٹھیک ہے. ہر بیماری کے بے تحاشا علاج ہے, ٹھیک ہے نا. تو ہر ایک کے علاج نہیں بتائے جا سکتے آپ کو اس پروگرام میں, وہ اس پروگرام کی جسے کہتے ہیں نا اس سے باہر ہے, ہدف سے باہر ہے کہ ہم سمجھ سکیں اور جنرل پبلک کو سمجھا سکیں کہ آپ کیا کر سکتے ہیں. انڈیویجول علاج تو ڈیپینڈ کرتا ہے کہ اس کو ہم آگے بھی دیکھیں گے سوالوں سے, پہ ڈیپینڈ کرتا ہے, باڈی پہ ڈیپینڈ کرتا ہے ہر کہ چیز کیا, پہ وہ دیکھیں اور گے, وہ ہر انسان کی ڈیفرنٹ ہے, سننے والے کی انڈرسٹینڈنگ کتنی ہے. جی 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 جی. تو یہ اس کا ابھی آپ دوسرے سوال کریں گے اس میں اس کا جواب آ جائے گا. چلے میرا خیال ہے پھر چھٹے سوال کی جانب بڑھتے ہیں, وہ شامل بالکل. کر لیا اور جائے. یہ سوال ہے کراچی سے اور محترمہ نگار فاطمہ پوچھ رہی ہیں کہ جوؤں کے لیے کیا کہتے ہیں آپ, اور یہ بالوں سے لنکڈ کرتی ہے اور یہ کتنی خطرناک ہوتی ہے, کتنا خون چوس لیتی ہے, ایچنگ کے بھی معاملات ساتھ ساتھ ہیں, اور پھر ایک انسان سے دوسرے انسان میں وہ جو منتقلی کا سفر ہے جوؤں کو جھوم کے تو نہیں سمجھ لیں وہ کیا ہے؟ اچھا دیکھیں جوئے بہت کامن ہے, وہ کہتے ہیں کہ 99% لوگوں کی ہوتی ہیں اور جو 1% ہے وہ جھوٹ بولتے ہیں. تو بات یہ ہے کہ ہر چیز معمولی بھی ہو سکتی ہے, معتدل بھی ہو, شدید بھی ہو, اور عمر کے پوائنٹ آف ویو عمر سے کے بھی ہو مختلف سکتی حصوں ہے. میں ہوتی ہے. بچوں میں بے تحاشا ہوتی ہے. بالکل. دیکھیں ایون یہ اس بچی کو دیکھ لیجئے آپ جی کہ اس کی اتنی جوڑیاں ہیں, ٹھیک ہے. اب دیکھیے جو معمولی سی جوئیں ہیں ان میں تو وہ گھر میں نکال سکتی ہیں امائیں, ٹھیک ہے نا. کنگھی چاہیے, بیٹھنا وقت کنگھی چاہیے, لے لی, اور تھوڑی اگر شدت ہے تو اس میں دوائیاں بھی اویلیبل ہیں, کچھ دوائیاں آپ کھا بھی سکتے ہیں. لیکن پھر وہ اس کے بھی خارش کی طرح جو سب سے اہم علاج ہے نا جی وہ یہ ہے کہ تمام لوگوں کا علاج کیا جائے. یہ عموماً بال سے بچوں کے اسکولوں میں پھیلتی ہیں, ٹھیک ہے. اب آپ کیسے اپنے بچے کو لے جائیں گے, شرم آئے گی کہ جی اس کو جوئیں پڑ گئے آپ باقی سب کا بھی علاج کریں. ہونا یہ چاہیے کہ جس کو جوئیں ہیں اس کے تمام ساتھی بچوں کا علاج ہو, اور گھر میں بھی ہے تو ان سب کا ہو, سب کے سر میں دوائی لگے, سب دوائی کھائیں, اور اس کے بعد ہفتے کے بعد 2 ہفتے کے بعد, یعنی ایون جیسے یہ جو بچی میں نے دکھائی جس کے سر کے بارے لوگ جو گنجا کر دیتے ہیں بے وقوف, بھائی کوئی ضرورت نہیں ہے. یہ سب سے اہم میرا خیال ہے اس بات میں آپ کو میں نکتہ ہے کہ جوئیں قابل علاج ہیں, ان کو ختم کریں, بالوں کے پیچھے کیوں پڑ گئے ہیں. ڈاکٹر صاحب یہ جو آپ نسخہ بتاتے ہیں نا کہ اس بچے کا علاج ہو, پھر اس کے ارد گرد 3-4 اور یا 5-6 لوگوں کا علاج ہو, یہ تو میرے حال میں ان ممالک میں ممکن ہے جہاں پہ میڈیکل آپ کا فری ہو, انشورڈ ہو, آپ کو انسٹیٹیوٹ کی طرف سے, ہاں انسٹیٹیوٹ کی طرف سے دیا جا رہا ہو. اس کی اتنی کوئی مہنگی دوائیاں نہیں ہیں, آرام سے آپ دوا بھی کھا سکتے ہیں, لگا بھی سکتے ہیں, اور کوئی رات کو لگائیں صبح نہا لیں, کوئی اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے. بالکل ٹھیک ہے. اچھا, اور گنجا نہ کریں بچیوں کو. جی بالکل ٹھیک, آپ نے گنجا نہیں کرنا ہے, علاج کروانا ہے بچوں کے. اچھا, خون کی میں بھی کچھ اس طرح کی بایو کیمیکلز ہوتے ہیں جس کی وجہ سے جوؤں کی اٹریکشن سر کے اندر زیادہ ہوتی ہے, ایسا ہے ممکن؟ یہ ایسی کوئی بات نہیں ہوتی, کہہ سکتے آپ کہ ظاہری بات ہے ایک بیماری ہر ایک کو نہیں ہوتی. کیوں نہیں ہوتی؟ وہ ہر ایک کی پری ڈسپوزیشن ہوتی ہے کہ جینیٹک اس کا میک اپ ایسا ہے کہ کسی کو مچھر کاٹے گا, کسی کو نہیں کاٹے گا. اسی طرح جو بھی کسی کو زیادہ ہوگی, کچھ لوگوں کو کم ہوگی. تو یہ ایک جینیٹک پری ڈسپوزیشن. ڈاکٹر صاحب آپ کی اجازت سے 7واں سوال جو ہے نا ہمارا, وہ راولپنڈی سے ہے جناب فیضان صاحب کا, اور نام بڑا پیارا ہے ان کا. پوچھتے یہ ہیں کہ جو لوگ ڈاکٹر کے علاوہ حکیموں, ہومیوپیتھک یا گھریلو ٹوٹکے اور نسخے استعمال کرتے ہیں وہ بھی ٹھیک ہو جاتے ہیں, یہ کس طرح ممکن ہوتا ہے؟ بڑا دلچسپ سوال ہے, اور اس پہ مجھے یوسفی صاحب کی ایک بات یاد آ جاتی ہے. انہوں نے کہا کہ مرزا کو یہ تکلیف نہیں تھی کہ لوگ عطائیوں کے پاس کیوں جاتے ہیں, انہیں تکلیف یہ تھی کہ وہ ٹھیک کیسے ہو جاتے ہیں. تو پہلے ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ یہ دوائیاں اور یہ ٹھیک کیسے ہوتا ہے, یہ معاملہ کیا ہے. تو اس کے لیے یہ سمجھیں, دیکھیں کہ کوئی سی بھی بیماریاں ہیں, جی 75% بیماریاں جو ہے نا خود بخود ٹھیک ہو جاتی ہیں. مطلب فار ایگزامپل کسی کو نزلہ, بخار, قحط, چھینک, دست, سر درد ہے, وائرل انفیکشن, جی ہاں, یہ خود بخود ٹھیک ہو جاتے ہیں. یعنی ایک مزیدار سی چیز آپ کو دکھاؤں کہ یہ جو ہے
یہ پہلے کچھ زمانے پہلے یہ جو جانڈس کے مریض ہوتے تھے نا، ان کے گلے میں ہار لٹکا دیتے تھے، جی ہاں، اچھا اور وہ نیچے تک آ جاتا تھا، ہاں وہ جی، ٹھیک ہو جاتے تھے، اس لیے کہ وہ نیچے تک آنے میں اسے مہینہ لگ جاتا تھا، ہمارے ہاں اور والا مہینے جو میں خود ہی ٹھیک ہو جاتا ہار ہے وہ ذرا ڈفرینٹ ہے، ٹھیک ہے. وہ کسی اور طرح کا ہے۔ جی ہاں۔ تو بیماریاں خود بخود ٹھیک ہو جاتی ہیں 75%. اب 5% لا علاج مرض ہے. مثلاً کوئی دیکھے نا پیدائشی بصارت سے، سماعت سے محروم ہے، کوئی نقص ہے، جی ہاں، موروثی بیماری ہے، ٹھیک ہے، فالج ہے، یعنی ٹھیک ہو گئے، کہیں پہ بھی چلے جائے آپ، اب شاید کچھ کر رہے ہو لیکن جنرلی یہ لا علاج ہے. یہ تو 80% بیماریاں ہو گئی، ٹھیک ہے. اچھا 5% جن کا تیر بہدف علاج ہے وہ جراثیمی بیماریاں ہیں، کہ کسی کو ملیریا ہوا، ٹی بی ہوئی، ٹائیفائڈ ہوا، آپ نے دوائی دی، ٹھیک ہو گیا، ٹھیک ہے. ٹھیک. صحیح، 15% بیماریاں ہیں جنہیں مسلسل نگہداشت کی ضرورت ہے، ٹھیک ہے، جیسے ڈائبٹیز ہے یا بلڈ پریشر ہے، ذہنی بیماریاں ہیں، جوڑوں کے درد ہیں، کینسر ہے، جلد کی بیماریاں ہیں، اور بھی انہیں مسلسل ضرورت پڑتی ہے نگہداشت. تو جو اسپیشلسٹ کا رول ہے نا، انہیں 5% جو تیر بہدف ہیں اور 15% جو کہ مسلسل جن کی نگہداشت. اب دیکھیے 100 آدمی کسی کے پاس جا رہے ہیں، جی، تو چاہے وہ وید ہو، چاہے وہ حکیم ہو، چاہے وہ کوئی مزار ہو، 80 تو 75 تو خود بخود ٹھیک ہو گئے. ہر ایک کا بول بالا ہے، جی، ڈیپینڈ کرتا ہے اس کے پاس کتنے لوگ آ رہے ہیں. 500 لوگ آ رہے ہیں تو اس کے 400 ٹھیک ہو رہے ہیں، اس کا نام بڑھتا چلا جا رہا. تو یہ وجہ ہے کہ جو ہے نا سب کا کام چل رہا ہے. یہ بڑا ٹرکی ایک مسئلہ ہے. تو بالکل میرا ٹھیک ہے. خیال ہے آگے یہ سمجھ آ گیا ہوگا، اور بڑی خوبصورتی سے آپ نے جو 100% ہے نا وہ مکمل کیا مزید ایک اور سوال سارا لیتے بتا کے، ہیں. ڈویژن بتا کے، میں تو حیران ہوں اس بات. اور یہ سوال ہے اسلام آباد سے محسن صاحب کا، اور وہ ایکنی کے حوالے سے بات کرنا چاہ رہے ہیں، کیل محاسوں کے حوالے سے بات کرنا چاہ رہے ہیں کہ مختلف ڈاکٹرز کے پاس جا کر نا آپ کی نظم سننے سے محروم رہ ہاں گئے تھے. مجھے لگتا ہے یہ ٹریک 2 ہے. آپ نے وہ نظم جو ہے نا دوبارہ سناتے ہیں اگلے پروگرام کیا یہ خوبصورت وہ نظم تھی جو شاید اب تک یاد رہی ہے. کچھ کنیکشن ہوگا ڈیفینیٹلی. اچھا مختلف ڈاکٹرز کے پاس گئے، مگر ہر کسی نے مختلف ادویات دیں اور میڈیسنز دی، اپلائی کرنے کے لیے بھی، کھانے کے لیے بھی. اب بندہ کتنی میڈیسنز کھائیں، کس کی دوائی پر یقین کرے، کس کی باتوں پر یقین اس کا کرے؟ بھی بڑا انٹرسٹنگ جواب ہے. وہ یہ ہے کہ سوال یہ جو آپ نے شروع میں نے کہا تھا مستند ترین دوا کون سی ہے، یہ کون بتائے گا، اس کا کیا طریقہ ہے. کیا تو پہلے ہم سمجھیں کہ ہوتا کیا ہے، کیسے ہم دوا کا کیسے تعین کرتے ہیں کہ دوا اس بیماری میں فائدہ مند ہے یا نہیں. وہ بیماری کے کیا کرتے ہیں کہ ایک ہی بیماری ہے، 100 اس گروپ کو ہے، 100 دوسرے گروپ کو ہے، یہ 100 مختلف ہے، ٹھیک ہے. یہ پہلا گروپ ہے، یہ دوسرا گروپ. اچھا اب کیا کرتے ہیں کہ جن پہلے گروپ کو تو آپ دوا کی گولی دیتے ہیں، ٹھیک ہے، اور دوسرے گروپ کو چینی یا نمک یا کوئی بھی آٹے کی گولی دے دیں اس کو. اور مزیدار بات یہ تو نہ تو ڈاکٹر کو پتا ہوتا ہے نہ مریض کو پتا ہوتا ہے کہ یہ اس کو چینی کی گولی مل رہی ہے یا دوا کی گولی، ٹھیک ہے. اب ہوتا کیا ہے، اس کے بعد دیکھتے ہیں کہ ہفتہ 10 دن یا جو بھی اس بیماری کے 15-20 دن بعد جب دیکھیں گے پتہ چلے گا کہ جنہوں نے دوا کی، کیونکہ تیسرا چوتھا آدمی ہے جو یہ دیکھ رہا ہے، جس کو پتا ہے کہ جس کو دوا کی گولی ملی ہے اس میں سے 80 سے 90% ٹھیک ہو گئے. 10 سے 20 کیوں نہیں ٹھیک ہوئے نہیں پتا. اسی طرح جس کو دوا نہیں ملی ہے جی، وہ بھی 10 سے 20% ٹھیک ہو جاتے ہیں. اب ان دونوں میں فرق دیکھیے کہ اس سے یہ بات تو واضح ہو گئی کہ دوا کی گولی ایفیکٹو ہے، جی ہاں، لیکن یہ راز ہے ٹھیک ہے کہ جی یہ کیوں ٹھیک ہو گئے. اللہ کی اس کو کہتے ہیں پلیسیبو ایفیکٹ ہے. اچھا کہ یہ جو دماغ کے اندر جو نا انسان کو، کیونکہ انہیں تو نہیں پتا نا، وہ تو سمجھ رہے ہیں کہ دوا مل رہی ہے، تو نفسیاتی طور پہ وہ ٹھیک ہو جاتا. زبردست. تو اسی وجہ سے یہ جو بات پہلے بھی تھی کہ عطائی اور یہ سب کیسے ٹھیک، یہ بھی وجہ ہے اس کی. آپ کا یقین ہونا بہت ضروری ہے، اور جو چیز آپ کھا رہے ہیں اس پر بھی یقین ہونا. اس میں مستند ترین دوا کسی بھی چیز کی، یہ ایکسپیریمنٹ کو کرتے تھے ڈبل بلائنڈ رینڈمائز، ٹھیک ہے نا، کنٹرول ٹرائل، رینڈمائزڈ پلیسیبو کنٹرول ٹرائل. تو یہ اس سے پتہ چلتا ہے یہ ہے ایکسپیریمنٹ. لیکن اس میں بڑے، میں بھی آپ کو سمجھا نہیں سکتا، نہ اس ضرورت ہے، وقت بھی کم ٹھیک ہے نا. اس میں کیا ہوتا ہے کہ ہر بیماری کی گائیڈ لائنس ہوتی کہ آپ نے مرض کی شدت سے اور مرض کی جو ذاتی حالات زندگی ہیں، آمدنی ہے، اور پھر اپنے ذاتی تجربات جو ہیں اس کی روشنی میں آپ دوائی دیتے ہیں. بالکل آپ حتمی طور پہ کسی کو نہیں کہہ سکتے کہ جی یہ اب آپ
میں نے یہ بات سنی آپ یہ دوا کھا لیں جی, دیکھنا ہے اسے, اس کو بتانا ہے اس کے اور حساب سے کہ کچھ اور بھی بیماریاں تو نہیں ہیں, اس کی آمدنی کتنی ہے, اس کی اور مسائل کیا ہیں, اس کے حساب سے دوائی دینی پڑتی ہے. بالکل. اس لیے ہم نے بیماری کو سمجھنا ہے, علاج ہماری بات کی ہے کیونکہ وہ انڈیویجولائزڈ ہے. بالکل ٹھیک. تو آئی ہوپ کہ آج کے سوالات ڈاکٹر صاحب بڑی خوبصورتی سے آپ نے اتنے کم وقت میں اتنے زیادہ جو سوالات تھے ان کا جواب جو ہے نا بڑے احسن انداز میں دیے, اور یقیناً جو سمجھنے والے تھے وہ سمجھ گئے ہوں گے, اور ان کو جو جوابات چاہیے تھے وہ مل گئے, اور آپ کا انکار بھی مل گیا. بہت شکریہ. اور ناظرین ابھی وقت ہے چھوٹی سی بریک کا, آپ نے کہیں نہیں جانا, دیکھتے رہیے سنو پاکستان. بریک کے بعد ویورز آپ کو پروگرام میں دوبارہ سے خوش آمدید کہتے ہیں. ہم اپنے دن کا ایک بڑا اور اہم حصہ دفتر میں اپنی پیشہ ورانہ ذمہ داریوں کو نبھاتے ہوئے گزارتے ہیں. ایسے میں ہم فطری طور پر اپنے دفتر میں خوشگوار ماحول کی خواہش کرتے ہیں. اس کا اندازہ اس بات سے لگائیں آپ کہ اگر دفتر کا ماحول خوشگوار ہے تو ملازمین نہ صرف کام میں مصروف رہتے ہیں بلکہ اس کے بہتر نتائج بھی سامنے آ رہے ہوتے ہیں. اور اس کے علاوہ وہ دفاتر جہاں پر ذہنی سکون میسر ہو وہاں غیر حاضری کی شرح بھی کم ہوتی ہے. چلیں دوسری طرف بھی ڈسکس کر لیتے ہیں. مسلسل دباؤ, کام کا بوجھ اور وقت کی کمی اور ملازمین کی ذہنی اور جسمانی صحت پر منفی اثرات ڈالتی ہے, جس کی وجہ سے نہ صرف ملازمین کی کارکردگی متاثر ہوتی ہے بلکہ وہ اپنے ادارے کے زوال کا بھی سبب بن سکتے ہیں. کسی بھی ادارے کی ترقی کے لیے وہاں پر کام کرنے والے ملازمین کی خوشی بہت ضروری ہے, اور اپنے کام سے ناخوش ملازمین اپنے ادارے کے ساتھ کیا کرتے ہیں, کیا نقصان اسے پہنچاتے ہیں, اس پر آج بات کریں گے, ڈسکس کر لی ہیں. اور اسی ٹاپک پہ جو ہے اب ایکسپرٹ کی رائے لیتے ہیں. ہم نے انوائٹ کیا ہے کارپوریٹ ٹرینر ہیں حسن رضا صاحب. حسن, ویلکم ٹو سنو پاکستان. حسن, سب سے پہلے بتائیے کہ ملازمین کی جو خوشی ہے ادارے کی ترقی پہ اوورال کتنا اثر ڈالتی ہے؟ بالکل صحیح. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی وسلم علی سیدنا محمد وآلہ بقدر حسنہ وجمالہ ونورہ وکمالہ. سب سے پہلے تو میں آپ لوگوں کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ بہت ہی زبردست ٹاپکس آپ رکھتے ہیں. سبق آموز آپ کا جو کانٹینٹ ہے وہ ہوتا ہے, اور ہر دفعہ آپ جو ہے کوئی نہ کوئی ویلیو ایڈ کرتے ہیں. جزاک اللہ. ٹیم کی کاوش کا نتیجہ, ٹیم کی وجہ سے. اچھا, اب آپ نے ورڈ یوز کیا کہ ٹیم کی کاوش کی وجہ سے. اداروں میں جو ادارے ہوتے ہیں, ادارے اکیلا کوئی بندہ نہیں چلا سکتا, نیچے پوری ٹیم ہوتی ہے. وہ ٹیم جو ہوتی ہے وہی ٹیم اداروں کو چلا رہی ہوتی ہے. اب ہوتا کیا ہے, ہماری جو ٹیم ہے اس ٹیم کی ریٹینشن از امپورٹنٹ فار اس, لیکن ہمارے یہاں جو اوپر بندہ بیٹھا ہوتا ہے, کیونکہ ہمارے یہاں سسٹمز تو ہیں نہیں, ہمارے یہاں پیپل ہیں, پیپل اورینٹڈ آرگنائزیشن. جہاں پر سسٹم ہوں گے وہاں پہ ٹیم بھی ریٹین رہیں گی. اب وہ اوپر جو بندہ بیٹھا نا وہ سوچ رہا ہے میں ہی ہوں, جو کر رہا ہوں نا وہ میں ہی ہوں, میں ہی چلا رہا ہوں, سب میری وجہ سے ہے. مطلب یہ ٹیم نیچے جانا. اچھا, وہ کچھ لوگوں کی نا ایک عادت بھی ہوتی ہے, کچھ لوگوں کا نا ایک آپ کہہ رہے ہیں کہ نیچر بھی ہے. وہ کیا کریں گے, اوپر جا کے پروجیکٹ یہ کریں گے کہ سر میں چلا رہا ہوں, نیچے ٹیم فارغ ہے, وہ ٹیم میں کچھ نہیں ہے سر, میں ہوں جو ہوں. اگر آپ نے مجھے کچھ کیا نا ادھر ادھر تو میں بھی گیا اور ٹیم بھی جائے گی. اچھا, نیچے ٹیم کو یس, اور نیچے ٹیم کو کیا کہہ رہے ہوں گے, ٹیم کو یہ کہہ رہے ہوں گے کہ دیکھو میں تم لوگوں کو بچا رہا ہوں, تم لوگ تو نکمے ہو, تم لوگ تو کام ہی نہیں کرتے. اچھا, یہ وہ بندہ ہے جو کہ آپ کے ادارے کا زوال ڈیفینیٹلی کروائے گا, آپ کو کہیں نہ کہیں پھنسوائے گا. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایسے بندے کو آئیڈینٹیفائی کر کے نا پہلے تو آپ نے اس کو بڑے طریقے سے ہینڈل کرنا ہے اور وہ کرنا ہے. اچھا, ٹیم کے لیے ریٹینشن جیسے ہم بات کر رہے تھے وہ امپورٹنٹ ہے. سب سے پہلی چیز دیکھیں, اگر آپ کی ٹیم خوش نہیں ہے تو پروڈکٹیوٹی نہیں آ سکتی. ٹھیک, آپ کسی بھی ادارے کی آپ سمجھتے ہیں نا کہ وہ ادارے کا کلچر بہت اچھا ہے, وہ ادارے کی ٹیم بڑی اچھی, ادارے کا انوائرمنٹ بڑا اچھا ہے, آپ کو صرف ایک کام کرنا ہے. اس امپلائی سے, کسی بھی ٹیم ممبر سے آپ پوچھیں کہ جب تم پیر کو, منڈے کو آفس جاتے ہو تو تمہارے ذہن میں کیا خیالات آتے ہیں. اگر تو وہ کہتا ہے او مر گئے یار, پیر آ گیا, منڈے آ گئے یار, منڈے کو اب ڈنڈے پڑنے والے ہیں, میں نہیں جانا, منڈے کو میں نے نہیں جانا. اچھا, اس کا مطلب ہے کہ آپ کا امپلائی جو ہے وہ کہہ رہا ہے یار کہ یہ اس ادارے میں نے کام نہیں کرنا. لیکن اگر منڈے سٹارٹ ہو رہا ہے اور اس کو یہ لگ رہا ہے انرجیٹک, اس کو لگا یس ونڈرفل یار, امیزنگ یار, منڈے کو جانا ہے, ہم نے کام کرنا ہے, یہ ساری چیزیں ہیں, اب جا کے میں یہ ٹیم کے ساتھ میٹنگز کروں گا. ایسے جذبات میں نے اب تک کسی میں دیکھے نہیں آنیسٹ. ایک مثال یہ بھی تو ہو سکتی ہے نا کہ جو بایو میٹرک مشین ہے جس پہ آپ اپنی اٹینڈنس بھاگ کرتے ہیں, سردیوں کی وجہ سے تھوڑی اوس پڑ گئی ہو تو وہ وہاں پہ اپنا تھم امپریشن لگایا اور وہ لگ نہ رہا ہو, اور اسے وہیں پہ خوف طاری ہو جائے کہ پتہ نہیں مجھے نکال تو نہیں دیا.
میری یہ ٹینڈنسی لگ رہی ہے Exactly. 4-5 بار ٹرائی کر رہی ہے. یہ خوف کا عالم ہوتا ہے نا, ایک اوورال ماحول ہوتا ہے. بالکل بالکل ایسے ہی ہوتا ہے. اچھا ایک تو میں جیسے بتاؤں کہ ایک تو یہ ہے کہ آپ وہ اس بندے کو آپ آئیڈینٹیفائی کر سکتے ہیں کہ یار یہ ایسا ہے. اچھا اب ٹیم میں اس طرح کی چیزیں ہوتی کیوں ہیں, لوگ ناخوش ہوتے کیوں ہیں؟ دیکھیں ہم مانے یا نہ مانے, ایک چیز جو ہمارے لیے بہت بڑی موٹیویشن ہے وہ ہے پیسہ. امپلائیز کے لیے اس این امپورٹنٹ. کیا دیکھیں, اور ہم لوگ جو مڈل کلاس سے ہیں, لوور مڈل کلاس سے آ کے ہم کام کرتے ہیں, پیسہ از امپورٹنٹ فار اس. آپ ایک ادارے کے سربراہ ہیں, آپ ادارے میں کام کرتے ہیں, اگر آپ نے کوئی کمپنسیشن اینڈ بینیفٹ کا کوئی سسٹم نہیں بنایا ہوا, کچھ ایسے مطلب مثال کے طور پہ ایک بندہ مجھے پسند ہے تو میں کہہ رہا ہوں کہ جی اس کی سیلری اتنی لگا دو, یہ مجھے نہیں پسند, اچھا جی اس کی سیلری اتنی کر دو. ابھی ہم دیکھتے ہیں, اکثر آپ نے یہ ورڈ سنا ہوگا, ہم دیکھتے ہیں, ہم بتاتے ہیں, جو کہ ہاں, اور جو کہ کبھی نہیں بتائیں گے, کبھی کچھ نہیں کریں گے, مطلب وہ ٹرک کی بتی کے پیچھے لگا کے رکھیں گے. اب وہ کیا ہوگا, بندہ جو ہے نا وہ فرسٹریٹ ہو رہا ہوگا, وہ کہے گا یار یہ کیسا کلچر ہے یار, میں نے یہاں کام نہیں کرنا. اب اس سے کیا ہوگا کہ آپ کی جو مارکیٹ میں اس ادارے کی جو وائبس جا رہی ہیں وہ اب وہ جو آپ کی وائبس ہیں وہ نیگیٹو جا رہی ہیں. اب وہاں پر جا کے اب آپ کیا کر رہے ہیں, آپ کہہ رہے ہیں کوئی بات نہیں, یہ جاتا ہے تو جائے, بندے بڑے لوگ آ جائیں گے جی, ہمیں کر لیں گے. لیکن جو کام کا بندہ ہوتا ہے نا وہ ہر جگہ پہ جا کے کام ہی کرتا ہے. تو آپ کے لیے یہ امپورٹنٹ ہے. اب ایک اور امپورٹنٹ پوائنٹ, دیٹ از یور مینٹل ہیلتھ. ہمارے یہاں اداروں میں نجف, میں آپ سے بھی نہ مینٹل ہیلتھ کا خیال رکھا جاتا ہے نہ ہی فزیکل ہیلتھ کا. وہ بھی عرض کرنے لگا, مینٹل ہیلتھ ایک نا ٹیبو ہے. وہ سمجھتے ہیں یار مینٹل ہیلتھ یہ پاگل ہو گیا, یہ نا سائیکو کیس بن گیا. اچھا وہ کہتے ہیں یار اچھا اس کو نا ہم نے ریٹین نہیں کرنا. حالانکہ آپ یقین مانیں دیر از اے کانسیپٹ جو کارپوریٹ سیکٹر میں ہم کہتے ہیں, اس کانسیپٹ کو کہتے ہیں کارپوریٹ ایمپتھی. کہ یار ایک بندہ آپ کا ٹاپ پرفارمر ہے, اس کے مسئلے مسائل چل رہے ہیں, کوئی ایشو ہے, اس کو بلا کے پوچھو تو صحیح کہ اس کے گھر میں سب کچھ ٹھیک ہے, کیا واقعی مطلب اس کی زندگی میں کوئی ایشوز وغیرہ وہ عجیب ایکٹ کر رہا ہے, دیکھیں نا 6 مہینے رف پیچ تو کسی پہ بھی آ سکتا ہے, اس کا ساتھ دے دے وہ گزر جائے گا ہفتے میں 10 دن. وہ بھی آپ کو بتاتا ہوں. لیکن کارپوریٹ ایمپتھی کا کانسیپٹ ہمارے یہاں نہیں ہے. کیوں؟ اوپر والا کہتا ہے میں تمہیں تمہاری کام کے پیسے دیتا ہوں, میں تمہاری پرابلمس کے پیسے تھوڑی دیتا ہوں. بالکل, مطلب تمہارے گھر کے جو مسئلے مسائل ہیں وہ تمہارے گھر کے مسئلے مسائل ہیں بھائی, یہاں آنا ہے, یہاں تم نے کام کرو اور یہ ساری چیزیں کرو. لیکن دیکھیں انسانیت بھی کوئی چیز ہے. ہمارا مذہب اسلام ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ آپ کی جو ملازمین ہیں ان کے ساتھ آپ کا بہترین رویہ ہونا چاہیے, تبھی آپ کامیاب ہیں. اچھا میں آپ کو ایک دل خراش واقعہ آج شیئر کرنا چاہتا ہوں. جو ناخوش امپلائیز ہیں ہمارے اس طرح سے ہے, اب وہ میرا خیال ہے اب آپ لوگ بھی یہ سوچ رہے ہوں گے جیسے ہم نے لاسٹ ٹائم کیا تھا تو کانٹینٹ جو تھا وہ مسٹر چکو وہ مس چکوز والا تھا, لیکن آئی نو دیٹ کبھی ذرا ڈفرینٹ ہے. تو ایک دل خراش واقعہ آئی ووڈ لائک ٹو شیئر ود یو. ابھی کچھ دن پہلے لنکڈن پہ ایک صاحب نے مجھے اپروچ کیا, تو ان کے بڑے بھائی کا یہ واقعہ ہے, وہ ان کا نام خالد تھا, وہ بتا رہے تھے. تو خالد صاحب بڑا اچھا کام کر رہے تھے کسی ادارے میں, 10 سال انہوں نے اداروں میں کام کیا. تو 10 سال کے بعد ایک انٹری ہوتی ہے ٹاپ لیول پہ ایک نئے بندے کی, وہ انٹری ہوتی ہے. تو آپ کو پتا ہے ہمارے یہاں ایک چل رہا ہوتا ہے, ایکسرسائز ہے ہمارے یہاں کہ نیا بندہ آتا ہے, وہ کہتا ہے اپنی ٹیم لے کر آؤ, پچھلی ٹیم. اب وہ کیا کیا, وہ خالد بیچارہ پچھلی ٹیم کا تھا, اس کو انہوں نے کہا کہ جی ہم نے تمہیں ریٹین نہیں کرنا. اب خالد 10 سال سے ایک ادارے میں کام کر رہا. اور جب خالد کو پتہ چلا تو خالد کو جب یہ کہا گیا کہ ہم نے تمہیں ریٹین نہیں کرنا, خالد بڑا پریشان ہوا. خالد گھر آیا, خالد نے آ کے مسز کو بتایا. اٹس اے ریئل ٹائم اسٹوری, اٹس اے ریئل ٹائم اسٹوری. ایک کارپوریٹ سیکٹر کی اسٹوری ہے, ایک اچھے ادارے کی اسٹوری ہے, ایک اچھے ادارے کا ملازم ہے جو میں آپ کو بتا رہا ہوں جہاں پر یہ ہوا. تو وہ خالد جب گھر آیا تو خالد نے اپنی مسز کو بتایا, 4 اس کے بچے تھے, اس کو کہا کہ جی اس طرح مجھے جو ہے نا وہ ٹرمینیٹ کرنے لگے ہیں. تو مسز نے کہا کوئی مسئلہ نہیں ہے, آپ ایزی ہو جاؤ, کوئی نہیں, آپ جاب ڈھونڈو, ہو جائے گا, ساری چیزیں ہو جائیں گی. خالد کو وہاں سے ٹرمینیٹ کر دیا گیا. خالد جب ٹرمینیٹ ہوا تو وہ پروویڈنٹ فنڈ اور گریجوٹی وغیرہ اس نے وہاں سے لی. تو وہ 6 مہینے تک اس کی سیونگس تھی. کبھی خالد ادھر جا رہا ہے, کبھی خالد وہاں جا رہا ہے, جابس کے لیے اپلائی کر رہا ہے, لیکن خالد کو جاب نہیں ملی. 7ویں مہینے کیا ہوا نا, جب یہ ساری چیزیں ہوگی نا, آپ کو پتا ہے پیسہ میں کیوں کہتا ہوں, پیسہ از این امپورٹنٹ. 7ویں مہینے اس کے گھر میں مسئلے مسائل ہونا شروع ہو گئے. بچوں کی فیس نہیں جا رہی ہے, اسکول کے خرچے ہیں, اور باقی جو بیسک چیزیں, لڑائی جھگڑے شروع ہو گئے. 8ویں مہینے ایک دن خالد شام کو گھر واپس آتا ہے, یہ اس کا بھائی مجھے بتا رہا ہے,
वापस आता है और खालिद की जो मिसेज है उसको वो कहती है कि मुझे मेरे मैके छोड़ो, मैंने तुम्हारे साथ नहीं रहना। खालिद बड़ा उसको समझाता है कि देखिए मेरे पे टफ टाइम है, मुश्किल वक्त है, मेरा साथ तो कुछ नहीं होता, लेकिन वो भी फ्रस्ट्रेट हो चुकी होती है। तो खालिद उसको अपनी बेगम को पकड़ता है और दूसरे शहर जहाँ पर उसका मैका होता है वहाँ वो उसको छोड़ने जाता है। खालिद जब वहाँ पहुँचता है तो जब वो उसको छोड़ने लगता है तो उसकी बीवी उसको कहती है कि आज ही ये किस्सा ख़त्म करो, मुझे तलाक दो। खालिद बहुत समझाता है, बताता है, लेकिन वो नहीं मानती क्योंकि एक फ्रस्ट्रेशन हो चुकी थी। फ्रस्ट्रेशन क्यों है? इदारे ने फारिग किया, इदारे ने निकाला। इफेक्ट देखें कैसे उस बंदे की ज़िंदगी पे आया। खालिद गुस्से में आके उसको अपनी बीवी को तलाक दे देता है। उसके जो बच्चे होते हैं वो घर पे ही होते हैं, वो लाहौर में ही होते हैं, वहाँ पर रह रहे होते हैं। खालिद वापस आता है, खालिद डिप्रेशन में चला जाता है। 15 दिन के बाद खालिद की डेथ हो जाती है, खालिद मर जाता है, खालिद ये दुनिया छोड़ जाता है। आज बताइए नजफ कि कौन है जो खालिद का जिम्मेदार है? क्या वो इदारा जिम्मेदार है? क्या वो नया बंदा जो आया था वो जिम्मेदार है? क्या उसकी बीवी जिम्मेदार है? कौन है जिम्मेदार? यही सवाल, ये बड़ा अफसोसनाक वाक़या, और यही सवाल हम अपने ऑडियंस के लिए छोड़े जाते हैं। लेट द ऑडियंस डिसाइड कि कौन जिम्मेदार है, और मेरा ख्याल है अब तक तो वो कर भी चुके हैं। बहुत शुक्रिया हसन आपकी आमद का। नाज़रीन, हमारा प्रोग्राम इसी तरह से जारी है और अभी एक ब्रेक शामिल करते हैं। ब्रेक के बाद हाजिर होंगे तो डॉक्टर अब्दुल सलाम साहब के साथ खुसूसी हमारी गुफ्तगू होगी, वो आप मुलाहिजा कर सकेंगे। स्टे विद अस, देखते रहिए सुनो पाकिस्तान। वेलकम बैक टू सुनो पाकिस्तान। आगे बढ़ेंगे और बात करेंगे सेगमेंट हमारे कुरान एंड साइंस के हवाले से। तो कुर्रा अर्ज़ पर बढ़ती हुई आलूदगी से इंसानों के साथ साथ बागात और दरख्तों को भी शदीद ख़तरात लाहक हैं। माहिरीन अर्ज़ियात के मुताबिक एक इंसान के मुकाबले में 3 दरख्त हों तो तब इस ज़मीन की फ़िज़ा को खुशगवार रखा मुश्किल है, आसान है बल्कि। अल्लाह ताला ने ज़मीन को दरख्तों से मुज़य्यन किया है और जंगलात की हरियाली से इस कुर्रा अर्ज़ को हुस्न जमाल बख्शा है। कुरान एक मजीद और अहादीस में दरख्तों और पौधों की अहमियत पर जोर दिया गया है और जन्नत के बागात, उनके फल, उन फलों के जायके और मीलों दूर तक उनसे फूटने वाली खुशबुओं के जिक्र से भरी पड़ी हैं। जबकि अंबिया अलैहिस्सलाम के हालात ज़िंदगी में भी अक्सर दरख्तों का हमें तस्करा मिलता है। कुरान मजीद में दरख्तों की अहमियत पर जोर क्यों दिया गया है? ज़मीन से उगने वाले पौधे, फल और जड़ी बूटियां हर जानदार के लिए क्यों ज़रूरी है? इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ स्पेशल गेस्ट मौजूद हैं, कुरानिक स्टडीज़ के स्पेशलिस्ट अब्दुल सलाम आरिफ साहब। बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। डॉक्टर साहब, ये बताइएगा कि कुरान मजीद में दरख्तों और पौधों की अहमियत पर जोर क्यों दिया गया है? औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदना मुहम्मद व अला आलिहि व सहाबिहि व बारिक वसल्लम। जी बहुत शुक्रिया एक दफ़ा फिर बुलाने का। आज मैंने डेलिब्रेटली जो टॉपिक लिया है वो बॉटनी लिया है, यानी निबातात, दरख्तों के बारे में। एक्चुअल ज़िंदगी का जो है वो ये बड़ा आपस में चोली दामन का साथ है, पानी के साथ और दरख्त के साथ। और यही बात जो है ये कुरान ने बड़े वाशगाफ अंदाज में कही हुई है। सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बासत से पहले जो ज़िंदगी के बारे में जो नज़रिया था दुनिया में मरवजा, वो ये था कि जो हयात है यानी लाइफ है वो 4 अनासर से मिलकर बनी है। नंबर 1 पानी, नंबर 2 हवा, नंबर 3 मिट्टी और नंबर 4 आग। और ये जो नज़रिया था ये सदियों तक कायम रहा। लेकिन जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए तो कुरान ने वाज़े तौर पर बड़े ही कैटेगोरिकल अंदाज में कहा कि वजअलना मिनल माई कुल्ला शैइन हई, कि हमने तमाम हयात को पानी से पैदा किया है। लेकिन एक्चुअल हमारे साथ बदकिस्मती यही हुई कि हमारे पास जितना भी मटेरियल अवेलेबल है उसमें पर्टिकुलरली सब कॉन्टिनेंट में उसमें कभी भी इस हवाले से बात ही नहीं की गई। और दुनिया जो है वो साइंस में टामकटोइयाँ मारती रही। कभी उन्होंने कहा जी कि लाइफ जो है ये 4 अनासर पे है, कभी कहा लाइफ 2 अनासर पे है, लेकिन किसी को असल चीज़ का पता नहीं चल रहा था। बिल्कुल। फिर जब इन्होंने सेल दरियाफ्त किया कि एवरीथिंग इज़ मेड ऑफ सेल, लिविंग एनिमल, लिविंग प्लांट्स जो हैं वो सेल से बने हुए हैं, और फिर आगे सेल की जब इन्होंने डाइसेक्शन की तो इनको पता चला कि हर सेल जो है उसमें एक साइटोप्लाज्म है, और साइटोप्लाज्म जो है वो 60 to 70% वाटर पे मुश्तमिल होता है, चाहे वो एनिमल का हो चाहे वो प्लांट का हो। तो उस वक़्त फिर सर जेम्स जो थे
انہوں نے 1977 یا 76 میں پھر یہ نظریہ پیش کیا اور یہ کہا کہ نو اٹ از کنفرمڈ دیٹ ایوری لائف از کریٹڈ آؤٹ آف واٹر. اب یہ دیکھیں یہ بالکل قرآن کا ایگزیکٹ ترجمہ تھا اور اس پہ انہیں نوبیل پرائز بھی دیا گیا. لیکن ہمارے قرآن نے ہمیں بہت پہلے 1400 سال پہلے بتا دیا تھا کہ دنیا کی ہر جاندار چیز جو ہے وہ پانی سے پیدا ہوئی ہے. اب زندگی جو ہے وہ اس کے دو مراحل ہوتے ہیں, ایک زندگی کی تخلیق اور ایک زندگی کی سروائیول سسٹینیبلٹی جو زندگی کی ہے. اب حیات جو ہے وہ پیدا تو پانی سے ہوئی, لیکن حیات جو سسٹین کر رہی تھی وہ پودوں سے کر رہی تھی. بالکل. انسان چاہے حیوان جو کچھ بھی کھاتے ہیں ان کا بیسک جو ہے وہ پودوں سے آتا ہے. مثلا فار ایگزامپل چلیں آپ سبزیاں پھل وغیرہ تو کھاتے ہیں اور وہ درختوں سے آتے ہیں, لیکن آپ جو جانور کھاتے ہیں, جو گوشت کھاتے ہیں, ان کی خوراک بھی پودے ہیں. تو وہ انڈائریکٹلی پودوں سے ہی وہ ساری چیزیں جو ہیں وہ بن کے آپ کی طرف پہنچ رہی ہوتی ہیں. دالیں پیدا ہوتی ہیں پودوں سے پیدا ہوتی ہیں. جانور چاہے بینز کھا رہا ہے چاہے وہ کھا رہا ہے, اور اگر کوئی گوشت خور جانور ہے وہ جن جانوروں کو کھا رہا ہے وہ ہربی وورس کو ہی کھا رہا ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ جو درخت ہے وہ زندگی کی سسٹینیبلٹی کے لیے ایک لازمی چیز ہے. یہ اہمیت میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ قرآن نے کیوں اتنی تفصیل کے ساتھ درختوں کو ڈسکس کیا ہے. اور پھر سب سے پہلے چونکہ جب تخلیق ہو گئی انسان کی تو اس کی سروائیول جو تھی اس کے لیے درختوں کی ضرورت تھی. تو ایک اور نیا اینگل میں آپ کو قرآن کے سمجھنے کا دے رہا ہوں کہ آپ سب نے سورہ 3 پڑھی ہوگی کہ وَالتِّینِ وَالزَّیْتُونِ, اللہ نے تین کی قسم کھائی یعنی انجیر کی قسم کھائی اور زیتون کی قسم کھائی. پھر اللہ نے طور سینا کی قسم کھائی اور پھر اللہ نے بلد الامین یعنی مکہ کی قسم کھائی. اب یہ 4 قسمیں اللہ نے قسمیں جو ہیں یہ اللہ نے کیوں کھائیں؟ وہ اللہ نے صرف اس لیے کھائیں کہ آگے جو بات اللہ نے کی ہے کہ لَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ, کیونکہ اللہ انسان کی تخلیق کی بات کر رہا تھا. اور تخلیق کے بعد جو سب سے پہلی چیزیں تھیں نا جی, وہ سب سے پہلے انجیر اور زیتون, یہ دو وہ درخت تھے جو سب سے پہلے انسان کی زمین پر آنے کے بعد خوراک بنے. کیونکہ انسان کے جسم کی 2 ریکوائرمنٹ تھیں, ایک انسان کے جسم کی ریکوائرمنٹ تھی فیٹ آئل یعنی, اور دوسرا تھا کاربوہائیڈریٹ. تو انجیر جو ہے وہ کاربوہائیڈریٹ کا سورس تھا اور زیتون جو ہے وہ فیٹ کا سورس تھا. تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ یہ میں نے جب انسان کو تخلیق کیا تو یہ 2 پودے یہ 2 درخت ایسے تھے جن کے پھل اس کی سروائیول کا باعث بنے, اس لیے اللہ نے ان کی قسم کھائی تخلیق سے کی بات کرنے سے پہلے. اسی طرح طور سینا کی قسم کیوں کھائی کہ اللہ نے سب سے پہلے انسان سے جو کلام کیا اور وہ طور سینا سے کیا. بالکل. اسی طرح اللہ نے جو سب سے پہلا شہر آباد کیا وہ مکہ آباد کیا. تو یہ تخلیق کے حوالے سے جو سب سے پہلی چیزیں آئیں اللہ نے یہ 4 قسمیں اس لیے کھائیں, 3 کی, زیتون کی, طور سینا کی اور بلد الامین کی. اور انجیر اور زیتون یہ واحد چیز تھی جس کے اوپر انسان جب زمین پہ آیا تو یہ سب سے پہلی خوراک بنی انسان کی. اچھا اب اس کے بعد اگر ہم آگے چلتے ہیں تو آپ دیکھیں کہ درخت جو ہے یہ بہت ہی امپورٹنس رکھتا ہے قرآنی تعلیمات میں. آدم علیہ السلام کو درخت کے پھل سے منع کیا گیا. شیطان نے آدم علیہ السلام کو جو دھوکہ دیا وہ شجرۃ الخلد کہہ کے دیا, درخت خلد کا درخت کہہ کے دھوکہ دیا. اسی طرح اللہ تعالیٰ نے جب پہلی دفعہ کسی انسان سے کلام کیا اس دنیا پہ, آدم سے جو کلام کیا اللہ نے وہ کسی اور دنیا میں کیا. اس زمین کے اوپر ڈائریکٹ اللہ نے جب کلام کیا تو آپ وہ سورہ طٰہٰ میں پڑھیں گے کہ موسیٰ علیہ السلام سے جب کلام کیا تو اللہ تعالیٰ نے اس وقت بھی یہی کہا کہ میں مقدس وادی کے دائیں طرف والے کنارے سے ایک درخت میں سے آواز دی کہ اے موسیٰ میں اللہ ہوں اور اس کائنات کا رب ہوں. اب یہ دیکھیں کہ یہ بھی پھر درخت سے ہی ہوا, یعنی سب سے پہلا انسان اس کو فاربیڈن بھی درخت کیا گیا, دھوکہ بھی انسان نے کھایا درخت کے نام پر. اللہ نے سب سے پہلے انسان سے براہ راست اس زمین پر کلام کیا تو درخت سے کیا. اور پھر اللہ تعالیٰ نے جب اپنے نبی کو معراج بتائی تو وہاں بھی ایک درخت کا بتایا کہ سدرۃ المنتہا, کہ اس تخلیقات میں آخری انتہا جو ہے وہاں بھی ایک درخت ہے, اور وہ ایک ایسا عجیب و غریب قسم کا درخت ہے کہ جس کی جڑوں سے نیل اور فرات پھوٹتے ہیں.
تو وہاں بھی پھر ایک درخت کی بات آئی. تو یہ درخت اتنی اہمیت رکھتے ہیں اللہ تعالیٰ کے نظام میں. تو اب ہم بات کرتے ہیں کہ اللہ نے ان کے بارے میں ہمیں کوئی کیا گائیڈنس دی ہے. جی تو آپ سورہ انعام کی آیت نمبر 99 ہے جس میں اللہ تعالیٰ نے یہ بات کہی کہ میں نے پانی برسایا اور اس پانی کے ذریعے سے ہم نے زمین سے بیج درخت اگایا اور سب سے پہلے اس میں سے سبز رنگ کا تنا نکالا. اور اس آیت کے اینڈ میں کہا کہ اس میں ایمان لانے والوں کے لیے نشانیاں ہیں. اب یہ دیکھیں کہ جب اللہ تعالیٰ یہ کہتے ہیں نا کہ کسی چیز کے بارے میں کہ اس میں ایمان لانے والے کے لیے نشانیاں ہیں, اس میں عقل والے کے لیے نشانیاں ہیں, تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اگر تم ایمان والے ہو, اگر تم عقل والے ہو, تو ان نشانیوں کو ڈھونڈو. بالکل. اب سائنس کیا چیز ہے, میں کیوں اس پہ زور دیتا ہوں, بعض لوگ اس پہ تنقید بھی کرتے ہیں, لیکن میں اس لیے زور دیتا ہوں کہ جب اللہ آپ سے کہہ رہا ہے کہ آپ نشانیوں پہ غور کریں, تو فار ایگزامپل ایک درخت اگر اگا ہوا ہے اور اللہ کہتا ہے کہ اس میں میری نشانیاں ہیں غور کرنے والوں کے لیے, تو آپ اللہ کے حکم کے تابع میں جب ان نشانیوں کے اوپر غور کرتے ہیں تو پھر وہ ایک علم وارز وجود میں آتا ہے. یہ ممکن نہیں ہے کہ آپ غور کریں, اپنا مشاہدہ کریں اور پھر اپنا کنکلوژن ڈرائیو کریں, تو جو چیز بھی اس کی نتیجے کے طور پر مارز وجود میں آئے گی وہ اس کا علم ہوگا. فار ایگزامپل آپ ایک درخت کے اگنے پہ غور کرتے ہیں, آپ دیکھتے ہیں کہ سیڈ کو پانی دیا, وہ پھولا, اس نے جرمینیٹ کیا, اس میں سب سے پہلے سٹیم نکلا سبز رنگ کا, اور اس کے بعد وہ پھر جوان ہوا, پتے نکلے, شاخیں نکلیں, پودے پھول بنے, پھول نے پولینیشن کی, پولینیشن نے جو ہے پھل بنایا. تو یہ سارا جب آپ غور کر کے پین ڈاؤن کریں گے تو یہ باٹنی کا علم بن جائے گا. اور یہی خدا کا مقصود ہے کہ اللہ بار بار یہ کہہ رہا ہے کہ میں نے سورہ انعام میں کہ میں نے اگایا درخت کو, اور سب سے یعنی یہ سیڈ جرمینیشن کا جو پروسیس ہے نا, اللہ انیشیٹ کر رہا ہے آپ کا, اگنائٹ کر رہا ہے. اگنیشن ہے, اللہ تعالیٰ اگنائٹ کرتے ہیں. اور اگنائٹ کیا انہوں نے کہ یہ دیکھو تم سیڈ جرمینیشن کے پروسیس کے اوپر غور کرو کہ جب وہ سیڈ تم نے پھینکا اور وہ پانی اس کو دیا گیا تو اس میں سے سبز رنگ کا سب سے پہلے پتا نکلا. تو دس از دا جرمینیشن پروسیس. انسان کو اگنیٹ کیا کہ اب آگے چلو, اس کے خود چلو آگے. نیچر آگے انگلی پکڑ پکڑ کے آگے چلتی ہے اور پھر سائنس بنتی ہے. اس لیے سائنس اور قرآن کبھی بھی متحارب نہیں رہے. فرق صرف اتنا ہے کہ جب سائنس کی جو ورڈکٹ ہے وہ ویریبل ہے اور قرآن کی جو ورڈکٹ ہے وہ ان ویریبل اور ڈیفینٹ ہے. بس یہی فرق جب ملحوظ خاطر رکھا جائے گا تو قرآن اور سائنس میں کبھی ٹکراؤ نظر نہیں آئے گا. تو اب آپ دیکھیں کہ جب سیڈ جرمینیٹ ہوا سورہ انعام کے مطابق اور اللہ نے کہا کہ میری اس میں نشانیاں ہیں, تو ہمیں چاہیے یہ کہ ہم پھر اس کے آگے چلیں کہ کون کون سی نشانیاں ہیں. عبدالسلام عارف صاحب, بہت شکریہ آپ کے وقت کا, اور انشاءاللہ دوبارہ بھی ہم آپ کو مدعو کریں گے اور آپ کی جو خدمات ہیں ان سے استفادہ کریں گے انشاءاللہ. اور ناظرین, یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام. امید ہے آپ کو بے حد پسند آیا ہوگا, اور اگلے ہفتے دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی. اس ہفتے کا آخری پروگرام. اپنا اور اپنے گھر والوں کا آپ کو بھی انتظار رہے گا, ہمیں بھی انتظار رہے گا. تو دیکھتے رہیے سنو پاکستان.